नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन। आज इंशाल्लाह सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 78 से शुरू करेंगे और इसमें भी आज इंशाल्लाह हम देखेंगे कि कुछ और पैगंबरों के वाक़यात हैं और फिर आखिर में जो है कुछ थोड़ा सा आखिरत के बारे में जिक्र है। तो इंशाल्लाह शुरू करते हैं आयत नंबर 78 से। व दाऊदा और दाऊद अलैहिस्सलाम व सुलेमाना और सुलेमान अलैहिस्सलाम इद जब यहकुमानी दोनों फैसला कर रहे थे फी बारे में अलहरती खेत के इद जब नफशत रात में चर गईं फी ही उसमें गनामु बकरियां अलकौमी एक कौम की वकुन्ना और हम थे लिहुक्मिहिम उनके फैसले के वक्त शाहिदीन मौजूद फफहमनाहा फिर हमने समझा दिया उसको फैसला किसको यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम को सुलेमान अलैहिस्सलाम को वकुल्लन और दोनों यानी दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम आतईना दिया हमने उनको हुक्मन हुक्म व इल्मन और इल्म। अब यहाँ पर जो है बेसिकली जो है दाऊद अलैहिस्सलाम और सुलेमान अलैहिस्सलाम के बारे में बताया जा रहा है और इसके पीछे बेसिकली एक छोटा सा वाक्या है। जैसे कि हम जानते हैं कि दाऊद अलैहिस्सलाम जो है वो बादशाह भी थे, काजी भी थे, लोगों के दरमियान जो है फैसले भी किया करते थे। तो क्या था कि कुछ लोग जो दो शख्स जो हैं दो लोग जो हैं अपना एक झगड़ा लेकर जो है दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आए और झगड़ा क्या था कि जैसे कि यहाँ पर भी बताया जा रहा है कि कुछ लोगों की बकरियां किसी दूसरे के खेत में रात को चर गईं। यानी क्या था कि एक शख्स का खेत था और दूसरे की बकरियां थीं। तो जिसकी बकरियां थीं तो बकरियां जो है बिना इजाजत के जो है दूसरे के खेत में घुस गईं और आपको पता है कि जब इस तरह से जानवर किसी खेत में बगैर सुपरविजन के निगरानी के घुस जाएं, उन्हें कोई रोकने वाला ना हो तो वो खेत का हशर नशर कर देते हैं। तो बेसिकली क्या हुआ कि सारा जो खेत था वो बकरियों ने बर्बाद कर दिया और ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा लॉस होता है किसी के लिए भी जिसकी जमीन हो उसके ऊपर फसल हो और उसकी फसल जो है यूं जानवर बर्बाद कर दें। तो वो दाऊद अलैहिस्सलाम के पास गए फैसले के लिए। अब दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब ये सारा मुकदमा सुना तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने क्या फैसला किया कि जो बकरियां हैं क्योंकि खेत वाले का तो नुकसान हो गया, अब उसके नुकसान को पूरा करने के लिए आपने क्या फैसला किया कि ये जो बकरियां हैं ये खेत वाले को दे दी जाएं। अब ऐसे टाइम पे जो है सुलेमान अलैहिस्सलाम जो कि दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हैं ये भी वहां पर मौजूद थे। तो इन्होंने जो है यानी क्या किया कि इस चीज को यानी इस फैसले को समझा कि ये बिल्कुल जो है ना इंसाफ के मुताबिक नहीं है कि अगर उसका खेत जो है बर्बाद हो गया तो दूसरे का जो भी बकरियां हैं, बकरियां बेसिकली उसका माल है, तो वो सारे का सारा जो है वो दूसरे को दे दिया जाए। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जो है उन्होंने अपनी राय पेश की जो कि ज्यादा दुरुस्त थी और ज्यादा इंसाफ पर मबनी थी, ज्यादा अदल पर मबनी थी। और वो क्या थी कि जिस शख्स का खेत खराब हो गया है उसको जो है बकरियां दे दी जाएं, उसको बकरियां दे दी जाएं कुछ देर के लिए, और उतनी देर के लिए जो उसका बर्बाद हुआ हुआ खेत है वो किसको दे दिया जाए, जिसकी बकरियां थीं। और वो क्या करे कि मीन वाइल वो क्या करे कि उस खेत को जो है दोबारा से ठीक करे और उसमें फसल जो है बोए, और जब उस पर फल आ जाए यानी खेत जब दोबारा से रेडी हो जाए, अच्छी सी फसल के साथ तैयार हो जाए, तब वो खेत जो है दोबारा उसके मालिक को वापस कर दिया जाए। और इतनी देर में जाहिर सी बात है वो खेत का मालिक जो है उन बकरियों से फायदा उठाएगा, और जब उसका खेत उसकी असल हालत में उसको वापस लौटा दिया जाएगा तो वो भी जो है उसकी बकरियों को वैसे ही एज इट इज जो है उसके मालिक को जो है वो लौटा देगा। तो ये सचमुच में देखें
کہ किस कदर बेहतरीन फैसला था कि इस तरह से दोनों जो हैं वो नुकसान में नहीं गए। और क्या था कि यानी अगर सिर्फ़ बकरियाँ दूसरे को दे दी जाती तो जिसकी बकरियाँ थीं वो तो हमेशा के लिए नुकसान में रहता। लेकिन क्या था कि जब थोड़ी देर के लिए बकरियाँ दी गईं और मीनवाइल उसने उसका खेत जो है ठीक कर दिया और फिर उसकी बकरियाँ उसके पास वापस आ गईं और खेत वाला भी जो है वो नुकसान में नहीं रहा। तो सुभान अल्लाह, यानी बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का फ़ैसला था जो कि सुलेमान अलैहिस्सलाम की राय पर मबनी था। और उन्होंने जब अपनी राय दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने पेश की, तो दाऊद अलैहिस्सलाम ने भी जो है उनके इस चीज़ को जो है कबूल किया, मान लिया और उसी के मुताबिक जो है वो फैसला दिया। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि अब ये जो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फैसला दिया, जो कि बहुत ज़्यादा समझ-बूझ पर मबनी था, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म की अंडरस्टैंडिंग थी उनकी उस मामले के बारे में। तो क्या है कि ये चीज़ अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से है। फ़फ़हमनाहा, फिर हमने समझा दिया उसको फैसला। यानी ये किसकी तरफ से था? अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से था। और ये चीज़ हम देखते हैं कि दानाई, समझ-बूझ, शऊर जो है और चीज़ों की गहराई को समझ लेना, असल तक, तह तक पहुँच जाना, बातों की असल को, हकीकत को जान लेना, ये सारी चीज़ें जो है ना, ये अल्लाह सुब्हाना तआला ही की अता से मिलती हैं। और ये चीज़ भी हमें पता चल रही है कि जब इंसान जो है मामलात को बहुत अच्छे से डील उसे करना आता हो, बहुत अच्छे-अच्छे फ़ैसले वो ले लेता हो, बहुत अक्लमंदी पर मबनी उसके फ़ैसले हों, तो इन तमाम समझ-बूझ पर जो है ना इंसान को बहुत ज़्यादा इतराना नहीं चाहिए, गुरूर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये इंसान अपने आप से जो है ना नहीं कर सकता। और क्या है कि ये फ़हम जो है सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से होता है। जो कि यहाँ पर भी हमें पता चल रहा है कि ये जो ज़बरदस्त किस्म का फ़ैसला सुलेमान अलैहिस्सलाम ने किया, ये फ़हम, ये समझ-बूझ जो है, ये अल्लाह सुब्हाना तआला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम को दी थी। और आगे भी देखें, अब चूँकि दाऊद अलैहिस्सलाम जो हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम के वालिद हैं, उनसे बड़े हैं और इसके बावजूद जो है उन्होंने जो फ़ैसला किया वो उस तरह से इंसाफ पर मबनी नहीं था, जिस तरह से कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने छोटे होने के बावजूद जो है, ज़्यादा अदल पर मबनी जो है वो फैसला कर दिया। तो ये चीज़ भी हमें पता चल रही है कि यानी जब इस तरह से मामला हो कि ये पॉसिबल है कि इंसान जो है उम्र और तजर्बे के हिसाब से बेशक जो है बड़ा हो, बढ़कर हो, लेकिन समटाइम्स क्या होता है कि छोटे भी जो हैं ज़्यादा समझ की बात कर सकते हैं और छोटों की बात को भी गौर से सुनना चाहिए। और अगर उनकी बात हमें लग रहा है कि हमसे ज़्यादा दानाई पर मबनी है, तो उसको लेने में इंसान को बिल्कुल भी हिचकिचाना नहीं चाहिए। सिर्फ़ ये सोच कर के नहीं, ये तो मेरे लिए बड़ी इंसल्टिंग सी बात है कि मैं बड़ा हूँ उम्र में, तजर्बे में और इसके बावजूद जो है मैं अपने से छोटे की बात को क्यों लूँ, तो ये मेरे लिए जो है वो बेइज़्ज़ती की बात है। तो ऐसी चीज़ जो है ना, यानी ये इस किस्म की फीलिंग्स जो है वो नहीं आनी चाहिए। और किस तरह से यानी अल्लाह सुब्हाना तआला ने पैगंबरों के ज़रिए से ये सारी एग्ज़ाम्पल्स जो है ना हमारे लिए सेट करा दी ताकि हम इनसे जो है ना नमूना पकड़ सकें। और होता है कि समटाइम्स अगर छोटा भी कोई सही बात कर रहा हो तो हम अपने ही बड़ेपन के चक्कर में जो है ना उसकी बात को बिल्कुल रद्द करके रख देते हैं और हालाँकि जान रहे होते हैं कि उसने जो बात की है वो दुरुस्त है। और अब ये चीज़ भी है कि जब छोटे की बात को कोई बड़ा इंसान जो है बड़ा मान ले और उसकी बात जो है दानाई पर मबनी थी, तो अब छोटे के लिए भी ये चीज़ जायज़ नहीं है कि वो अपने आप को बड़ी चीज़ समझे और ये समझे कि अच्छा, चूँकि बड़ों ने मेरी एक बार बात मान ली और मेरी बात चूँकि बड़ी ज़बरदस्त थी, ठीक थी, तो इट मीन्स कि ऑल द टाइम ही मैं ठीक हूँ। और या फिर ये कि मेरे बड़े जो हैं, चूँकि एक बार मेरी बात जो है उनसे बढ़कर हो गई, तो इसका मतलब है मेरे बड़े जो है ना, वो हमेशा ही गलत हैं और मैं हमेशा ही ठीक हूँ। नहीं, आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं वकुल्लन, और दोनों को आतैना दिया हमने हुक्मन, हुक्म और इल्मन और इल्म। यानी क्या है कि ऐसा करने से ऐसा नहीं हुआ कि भई दाऊद अलैहिस्सलाम की जो हिकमत थी और जो इनका इल्म था वो कम हो गया या इस तरह से, नहीं।
दोनों ही को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो है वो कुव्वत फैसला अता की थी और इल्म अता किया था। यानी बेसिकली जो यहाँ पर बात की जा रही है ना कि ऐसा करने से कि अगर बड़ा छोटे की बात को ले ले, तो दोनों तरफ से जो है ना मुतदल रवैया रहना चाहिए और छोटे को ये नहीं समझना चाहिए कि मैं अब बहुत बड़ा हो गया, मेरा बड़ा हमेशा गलत है, और बड़ा जो है ये ना समझे कि नहीं छोटे जो है ना उनसे हम बात नहीं ले सकते। तो क्या है कि दोनों ही अपनी-अपनी जगह जो है, कभी हो सकता है कि बड़े दुरुस्त बात करें और कभी हो सकता है कि छोटे भी जो है वो दानाई की बात जो है वो कर दें। और ये चीज़ भी हमें पता चल रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे यहाँ पर इनको जो है अ, हुक्म दिया, यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इनको कुव्वत फ़ैसला अता कर रखी थी और इल्म अता कर रखा था। और ये दोनों चीज़ें हम देखते हैं कि जहाँ कहीं पर भी यानी लोगों के साथ मामलात करने हों, तो ये दोनों चीज़ें जो है ना बहुत ज़रूरी हैं कि इंसान के पास कुव्वत फ़ैसला हो, और हुक्म से मुराद जो है दानाई, यानी हिकमत के मीनिंग्स में भी आता है कि दानाई हो, समझ-बूझ हो, और ये कि समझ-बूझ के साथ-साथ जो है सही वक़्त पर दुरुस्त फ़ैसला करने की भी उसमें जो है वो सलाहियत हो। और इसके साथ-साथ जो है ना नॉलेजेबल होना, इल्म का होना, बाखबर होना और हर चीज़ से वाक़फ़ियत होना, ये भी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि क्या होता है कि अगर आप जो है किसी के साथ मामला कर रहे हैं, आपको उसके हालात का नहीं पता, आप उस शख्स के मिज़ाज से वाकिफ़ नहीं हैं, तो क्या है कि हमेशा यानी आपस के रिलेशंस में क्या है प्रॉब्लम आ जाती है। तो बेसिकली क्या है कि ये दोनों चीज़ें जो हैं लोगों के साथ डील करने के लिए, मामलात को बेहतरीन तौर पर करने के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। और फिर इसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है मज़ीद दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में क्या बताते हैं, वसख्खरना, और मुसख्खर किए हमने मआ दाऊदा, दाऊद के साथ किन चीज़ों को मुसख्खर कर दिया था, दाऊद अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था, अल जिबाला, पहाड़ों को, युसब्बिहना, वो तस्बीह करते थे, व त्वैरा, और परिंदे, व कुन्ना, और हम थे फ़ाइलीन, करने वाले। अब दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में जैसे कि हम जानते हैं कि जब वो ज़बूर जो है उसको पढ़ा करते थे, अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह जो है बयान किया करते थे, तो उनके साथ-साथ जो है ना पहाड़ और परिंदे भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह बयान किया करते थे। अब वो किस तरह से होती थी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ही बेहतर जानते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें जो चीज़ पता चल रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पहाड़ों को और परिंदों को दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए मुसख्खर कर दिया था कि जब वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह और तारीफ करते, तो पहाड़ भी और परिंदे भी उनके साथ जो है उस तस्बीह में जो है वो शामिल हो जाते थे। और अब ये चीज़ भी, और एक और बात भी जैसे कि दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में हम जानते हैं, वो क्या है कि इनकी आवाज़ जो है ना बहुत ही खूबसूरत थी। बहुत खूबसूरत आवाज़ में जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला की तस्बीह जो है वो बयान किया करते थे, ज़बूर जो है वो पढ़ा करते थे। ज़बूर बेसिकली ये सारी की सारी अल्लाह सुब्हानहू तआला की तारीफ़ पर ही जो है वो हम्द पर ही जो है वो मबनी है। और अब ये देखें कि अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए पहाड़ों को और परिंदों को मुसख्खर कर दिया, जो कि बहुत बड़ी बात थी। लेकिन इसमें भी एंड पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया कि इसमें भी क्या है, वकुन्ना फ़ाइलीन, यानी ये भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ही की मेहरबानी थे कि ऐसा जो है दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए कर दिया गया। यानी सारे का सारा जो जिसे कह लें कि कुदरत है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है। हर चीज़ का इख्तियार अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास है। अगर इंसानों में कोई भी चीज़, कोई खूबी हमें नज़र आती है, या हमें नज़र आता है कि कोई उनमें बहुत बड़ी, बहुत ज़बरदस्त किस्म की सलाहियत है, या कुछ भी वो करने के काबिल हैं, तो उसमें उनका अपना कोई कमाल नहीं होता। इंसान का अपनी किसी भी खूबी में, किसी भी सलाहियत में, किसी भी चीज़ में उसका अपना कोई अमल दखल नहीं है, कुछ भी इख्तियार नहीं है। एक-एक चीज़ जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से होती है। तो यहाँ पर देखें कि अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बहुत ज़्यादा दानाई पर मबनी फैसला किया, तो उसको भी अल्लाह ताला ने अपनी तरफ मंसूब किया। फ़फ़हमनाहा, हमने उसे ये समझ अता की। और अगर दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए जो है वो पहाड़ मुसख्खर थे,
اور پرندے مسخر تھے تو بھی کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، وَكُنَّا فَاعِلِينَ، ہم ایسا کرنے والے تھے۔ اور ہمارے لیے بھی اس میں بہت ہی زبردست قسم کا لیسن ہے کہ ہر خوبی، ہر صلاحیت جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا ہے، اس پہ کبھی بھی جو ہے نا انسان کو اپنے آپ کو بڑی چیز نہیں سمجھنا چاہیے۔ اور جب انسان یہ سوچ لیتا ہے کہ ہر چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اس کا اپنا کچھ نہیں ہے، تو یہ چیز اس میں جو ہے وہ عاجزی جو ہے وہ عاجزی اور انکساری جو ہے وہ پیدا کر دیتی ہے۔ اور پھر کیا ہے، مزید اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، وَعَلَّمْنَاهُ، اور سکھایا ہم نے اس کو یعنی داؤد علیہ السلام کو، صنعتا، بنانا، لبوسن، ایک لباس، لکم، تمہارے لیے، کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے داؤد علیہ السلام کو ایک لباس بنانا سکھایا تھا۔ اور یہ لباس کیا ہے کہ صنعتا، یعنی کس طرح سے بنانا، بڑی مہارت کے ساتھ بنانا، کیونکہ جیسے اردو میں بھی صنعت کاری کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں، ایک چیزیں ہوتی ہیں کہ جو ہم یوں ہی جو ہے ایک عام انسان بنا لیتا ہے، ایک ہوتا ہے کہ چیز کو ماہر لوگ جو ہیں پوری مہارت کے ساتھ جو ہے اس چیز کو بناتے ہیں، تو وہ جب ایک بڑے لیول پر اور پوری مہارت کے ساتھ ایک چیز کو، ہنر کے ساتھ ایک چیز کو بنایا جاتا ہے تو وہ کیا ہے، صنعت کاری میں آ جاتا ہے۔ تو یہاں پر جو داؤد علیہ السلام کی خوبی بتائی جا رہی ہے، ان کو جو علم دیا گیا تھا، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا تھا، وہ کیا تھا کہ وہ ایک لباس بناتے تھے اور بڑی ہی مہارت کے ساتھ بناتے تھے۔ اور یہ لباس کیا تھا، لِتُحْصِنَكُمْ، تاکہ وہ تمہیں بچائے، مِن بَأْسِكُمْ، تمہاری لڑائی میں۔ اور یعنی کیا تھا کہ داؤد علیہ السلام کے لیے بیسیکلی لوہا جو ہے ان کے لیے نرم کر دیا گیا تھا، یعنی ان کو لوہے کو جو ہے نا پگھلا کر مولڈ کرنے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں پڑتی تھی، بلکہ ان کے ہاتھ میں جو ہے نا لوہا کیا ہوتا تھا، نرم ہو جاتا تھا، اور وہ جس طرح سے چاہتے، جیسے چاہتے لوہے کو مولڈ کر کے اس سے جو ہے وہ کچھ بھی بنا سکتے تھے۔ اور یہ جو جنگ کے دوران جو زرہیں جو جنگی لباس ایک لوہے کا بنایا جاتا تھا، جو واریئرز جو ہے اپنی پروٹیکشن کے لیے جو ہے وہ پہنتے تھے تاکہ ان کو جو ہے کوئی زخم وغیرہ نہ لگے، تو وہ لباس جو ہے داؤد علیہ السلام نے بنانا شروع کیا۔ یعنی اس سے پہلے بھی بنتا تھا، لیکن خاص بات کیا تھی کہ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ایک تھا، یعنی اس سے پہلے کیا تھا کہ سیدھا سا لباس، یعنی ایسا لوہے کا لباس جس میں آپ کی موومنٹ جو ہے تھوڑی مشکل ہو، کیونکہ لوہا جو ہے تھوڑا سخت ہوتا ہے، تو سخت چیز کو موومنٹ دینے کے لیے اس میں کچھ جوائنٹس بنانے پڑتے ہیں، جیسے ہوتا ہے نا کہ ہم یہ چینز ہوتی ہیں، جیسے گولڈ کی چینز کہہ لیں یا سلور کی چینز ہوتی ہیں، تو اس میں کڑیاں ہوتی ہیں، ویسے اگر آپ لوہے کی یوں راؤنڈ سرکل سا بنائیں گے تو وہ سخت سا اسٹف سا ہوگا، لیکن چین دیکھیں کتنی سافٹ سی بن جاتی ہے، ایسے بالکل نرم سی، آرام سے، یعنی آپ اس کو یوں چھوٹا سا کر کے ہاتھ میں بھی پکڑ سکتے ہیں۔ تو کیا وجہ ہوتی ہے کہ اس میں چھوٹی چھوٹی وہ ہوتے ہیں، کیا اس کو کہہ لیں کہ رنگز ہوتے ہیں، سرکل سے ہوتے ہیں، ہلکے سے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے چھوٹی چھوٹی کڑیاں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ نرم پڑ جاتی ہے۔ تو بیسیکلی اب جو داؤد علیہ السلام نے بھی لباس بنایا، زرہیں بنائیں، تو وہ کیا تھیں، کڑیوں کے ساتھ تھیں، یعنی وہ پہن کر جو ہے، جو آرمر ہے وہ پہنتے تھے تو وہ یوں نہیں کہ سخت سے ہو گئے اور سیدھے سے اکڑ سے گئے، بلکہ کیا تھا کہ اس میں موومنٹ جو ہے ایزی ہو گئی تھی۔ تو کیا تھا کہ یہ ہنر جو ہے اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو سکھایا۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فَحَل، پس کیا، تم شاکرون، شکر کرنے والے ہو، یعنی جب اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے اتنی زیادہ نعمتیں دیں تو اس پر کیا ہے کہ انسان پر کیا بنتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہو جائے۔ اور شکر گزاری کیا ہے کہ جب انسان جو ہے نعمتوں کو پا کر اپنی اطاعت اور فرمانبرداری میں بڑھ جاتا ہے، ان نعمتوں کے ذریعے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتا، تو یہ کیا ہے، شکر گزاری میں آ جاتا ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اب سلیمان علیہ السلام کا ذکر ہے، ولی سلیمان، اور سلیمان کے لیے الریحہ، ہوا تھی، یعنی ہوا کو کیا کر دیا گیا، مسخر کر دیا گیا، عاصفتن، تیز چلنے والی، یعنی ہوا بھی کیسی تھی کہ جو کہ بہت
تیز ہوائیں ہوتی تھیں ان کو کیا تھا، سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا گیا تھا۔ تجری کے چلتی بھی امری ہی اس کے حکم سے الی الارضی زمین میں، التی وہ جو کہ بارکنا برکت دی ہم نے فیہا جس میں، یعنی کیا ہے کہ اب جو ہے سلیمان علیہ السلام کی بات ہے کہ سلیمان علیہ السلام کو بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے ہواؤں کو جو ہے ان کے لیے مسخر کر دیا تھا، اور ان کے حکم پر جس طرف کو جیسے چاہیں وہ، یعنی ہوا کی بیسیکلی دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک تو اس کی سپیڈ ہوتی ہے اور ایک ڈائریکشن ہوتی ہے، تو دونوں چیزیں جو ہیں سلیمان علیہ السلام کے کنٹرول میں تھیں، وہ جس رخ پر چاہتے، جس ڈائریکشن میں چاہتے، اسی ڈائریکشن میں جو ہے وہ ہوا چلتی، اور یہ کہ جس سپیڈ سے چاہتے کہ تیز ہو ہلکی ہو، جس طرح سے بھی چاہتے اسی سپیڈ سے جو ہے وہ ہوا جو ہے وہ ان کے حکم پر چلتی تھی۔ اور کیا ہے، وَكُنَّا اور ہم ہیں بِكُلِّ شَيْءٍ ہر چیز کے ساتھ عالمین جاننے والے، یعنی ہر چیز کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کو علم ہے۔ اور پھر کیا ہے، وَمِنَ الشَّيَاطِينِ اور جنوں میں سے من جو یغوسون غوطہ لگاتے تھے لہو اس کے لیے، یعنی سلیمان علیہ السلام کے لیے، وَيَعْمَلُونَ اور عمل کرتے عملاً اور کام بھی دون ذالک اس کے سوا، وَكُنَّا اور ہم تھے لہم ان کے لیے حافظین نگہبان۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یعنی ایک طرف تو ہواؤں کو مسخر کیا گیا، اور دوسری طرف جو جن تھے، جنوں کو بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا تھا، اور ان کے حکم پر وہ کام کرتے تھے، اور ان میں سے ایک کام یہاں پر بتایا جا رہا ہے، کیا کام کرتے تھے کہ وہ غوطے لگاتے تھے، یعنی سمندر کی گہرائیوں میں جاتے، اور یہ کہ ظاہر سی بات ہے ان کے لیے وہ کام کرتے تھے۔ اب جو بھی اب سمندر میں کیا ہوتا ہے، جیسے سمندر میں جو ہے بہت ساری چیزیں جیسے موتی وغیرہ، جواہرات وغیرہ، یہ سارے سمندر کی تہوں میں پائے جاتے ہیں، اور بھی بہت ساری چیزیں کھانے کے لیے یعنی خوراک بھی سمندر کی اس میں ہوتی ہے۔ تو بہرحال شیطان جو جن ہے وہ کیا تھا کہ سلیمان علیہ السلام کے لیے سمندر میں غوطے لگاتے اور ان کے لیے کام کرتے تھے، اور اس کے علاوہ بھی اور کام بھی کرتے تھے۔ یہاں پر کیا فرمایا جا رہا ہے کہ عملاً دون ذالک، اس کے علاوہ بھی اور کام کرتے تھے۔ اور یہ کہ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ ویسے تو جو جن ہیں ان کو انسان قابو میں نہیں کر سکتے۔ اب یہ جو چیز ہم دیکھتے ہیں نا کہ اچھا لوگوں نے جنوں کو قابو میں کر رکھا ہے اور ان سے کام لیتے ہیں، تو یہ بات ہمیں بہت اچھے سے پتہ ہونی چاہیے کہ جن جو ہے نا وہ انسان کے قابو میں نہیں آ سکتا، کوئی انسان جو ہے نا جنوں کو قابو میں نہیں کر سکتا۔ جنوں کو جو ہے صرف سلیمان علیہ السلام کے تابع کیا گیا تھا، اور یہ کہ سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی تھی کہ آپ نے جیسی سلطنت، جیسی حکومت، کیونکہ وہ ہواؤں پہ حکومت کرتے تھے اور جنوں پہ ان کی حکومت تھی، پرندوں کی بولیوں کو وہ سمجھتے تھے، تو یہ ساری چیزیں یعنی ان کی حکومت میں تھیں، تو انہوں نے کیا دعا کی تھی کہ یا اللہ آپ نے جیسی سلطنت، جیسی حکومت مجھے دی ہے، آئندہ کسی کو نہ ملے۔ اور یہ چیز جو ہے ہمیں بہت اچھے سے معلوم ہے کہ یہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کی قبول کی، اور دوبارہ کسی کو اس طرح سے جو ہے یعنی جو کچھ سلیمان علیہ السلام کو عطا کیا گیا اس کے بعد جو ہے کسی اور کو یہ چیز نہیں دی گئی۔ اور یہ کہ یہ جو پھر ہمیں نظر آتا ہے کہ اچھا لوگ جو ہیں انہوں نے، ان کے پاس جن ہے اور جنوں کو قابو میں کر رکھا ہے، تو وہ کیا چیز ہوتی ہے، وہ قابو میں نہیں ہوتا بیسیکلی۔ اکثر کیا ہوتا ہے کہ یعنی اگر جن جو ہیں ان کے کہنے پر کام کر رہے ہوتے ہیں، تو ان ریٹرن وہ اپنے اس انسان سے بھی کچھ نہ کچھ کام لے رہے ہوتے ہیں۔ بیسیکلی یہ ایک جسے کہہ لیں کہ ایک میوچل ان کا ایک کائنڈ آف کانٹریکٹ ہوتا ہے کہ وہ انسان اس جن کے لیے کام کرتا ہے، اور وہ جن پھر بدلے میں اس انسان کے لیے کام کرتا ہے۔ اور یہ اکثر جو ہے نا شیطانی کام ہوتے ہیں، اکثر یہ شیطانی کام ہوتے ہیں کہ جن جو ہے یعنی شیطان جو ہے وہ انسان کو ورغلاتا ہے اور اس سے شیطانی کام کراتا ہے، غلاظت پر مبنی کام کراتا ہے، کراہیت پر مبنی کام کراتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کام کراتا ہے، اور بدلے میں پھر وہ اس انسان کے لیے
جو بھی وہ اس کو کام دیتا ہے تو وہ کر دیتا ہے. تو بیسیکلی وہ قابو میں نہیں ہوتے، وہ ایک میوچل ان کا آپس میں چل رہا ہوتا ہے کہ میں تمہارے لیے کام کرتا ہوں اور تم میرے لیے کام کرو. اور یہ چیز ہم نے آلریڈی جو ہے سورہ انعام میں بھی ہم نے اس چیز کو پڑھا تھا کہ وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو بتایا تھا کہ قیامت کے روز جو ہے وہ یعنی آپس میں پھر کریں گے کہ اچھا انہوں نے ہم سے یہ کام کرایا اور یہ کام کرایا. تو بہرحال یہاں پر جو ہے جو سلیمان علیہ السلام ہے وہ کیا تھے کہ ان کے تابع کر دیا گیا تھا. سلیمان علیہ السلام کے حکم پر جن جو ہے وہ کام کرتے تھے. اور جنوں میں ہمیں پتہ ہے چونکہ شیطان جن بھی ہوتے ہیں اور وہ انسانوں کو نقصان بھی دے سکتے ہیں. تو یہاں پر اینڈ پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ، ہم جو ہے ان کی حفاظت کرنے والے تھے. اور اب اس کے بعد جو ہے ایک اور پیغمبر ایوب علیہ السلام جو ہیں ان کا واقعہ ہمیں پتہ چلے گا. اور اس میں کیا ہے وہ ایوبا، اور ایوب اذ جب نادا پکارا اس نے رب بہو اپنے پروردگار کو انی مسنیا کہ مجھ کو پہنچی الدر تکلیف و انتا اور تو ارحمو سب سے بڑا رحم کرنے والا الراحمین سب رحم کرنے والوں میں سے. اب یہاں پر جو ہے ایوب علیہ السلام کا واقعہ ہے کہ جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا، دعا کی اور اپنی تکلیف کو کیسے بیان کیا کہ مجھے جو ہے کچھ تکلیف پہنچی ہے اور تو کیا ہے سب سے بڑھ کر جو ہے رحم کرنے والا ہے. ایوب علیہ السلام کے بارے میں بیسیکلی ہمیں کیا بات پتہ چلتی ہے کہ ان کی جو ہے یعنی کافی زیادہ یہ خوشحال تھے اور جسے کہہ لیں کہ ہر چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو دے رکھی تھی اور بہت زیادہ دولت تھی اور اہل و عیال تھا، بڑا خاندان تھا اور جسے کہہ لیں کہ خوب خوب جو ہے جانور بھی تھے، بھیڑیں، اونٹ اور بیل، یعنی ہر چیز جو نعمت بھی انسان سوچ سکتا ہے وہ ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایوب علیہ السلام کو دے رکھی تھیں. اور کیا تھا کہ ان نعمتوں کو پا کر بھی آپ جو ہے اللہ تعالیٰ کے بہت شکر گزار بندے تھے اور ہر وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اس کے شکر میں مصروف رہتے اور یہ گناہوں سے بچتے. تو ہوا کیا کہ جیسے کہ یعنی کیا ہے کہ ہوتا ہے نا کہ سم ٹائمز جب انسان کے پاس سب کچھ ہو تو اب یہ سب کچھ پانے کے بعد وہ عبادت کرتے تھے اور شکر گزار تھے. تو لوگوں نے کہا کہ یعنی اچھا ایوب تو عبادت کریں گے اور یہ کیوں نہ کریں کیونکہ ان کو تو معاش کی فکر نہیں ہے، ان کو تو کچھ معاش کی فکر نہیں ہے، تو اسی لیے کیا ہے کہ یہ ہر وقت جو ہے عبادت میں مصروف رہتے ہیں اور انہوں نے تو شکر گزاری بھی کرنی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کو تو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نعمتیں دے رکھی ہیں. تو ہوا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو پھر آزمائش میں ڈالا ایوب علیہ السلام کو، اور کیا ہے کہ ساری نعمتیں جو تھیں ان کی ایک ایک کر کے واپس چلی گئیں. اور جب یہ ساری نعمتیں چلی گئیں تو فائنلی ایک جسم اور صحت کی نعمت تھی، تو اینڈ پر جو ہے وہ اس نعمت کو بھی اللہ تعالیٰ نے واپس لے لیا اور جو ہے ان کو ایک بیماری دی جو کہ بہت عرصہ تک رہی تھی. اور بیماری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کا جسم جو ہے وہ چھالوں سے بھر گیا تھا. لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی کیا تھا کہ ان تمام چیزوں کے باوجود اگر وہ خوشحالی کے دور میں جو ہے بہت شکر گزار بندے رہے، عبادت گزار بندے رہے، تو کیا تھا کہ جب آزمائش آئی، جب تکلیف آئی تو بھی کیا تھا اور زیادہ شکر گزار ہو گئے، بہت بہت زیادہ. ایوب علیہ السلام کا صبر بیسیکلی جو ہے نا بڑا مشہور ہے کہ اگر کسی کو صبر دیکھنا ہو تو ایوب علیہ السلام کے صبر کو دیکھیں کہ انہوں نے کتنا زیادہ صبر کیا تھا. اور بہت لمبی جو ہے ان کی بیماری تھی، بہت لمبی بیماری چلی، لیکن اس کے باوجود بھی کیا تھا کہ پورے ٹائم میں جو ہے انہوں نے ذرا سا بھی شکوہ نہیں کیا. اور کیا ہے کہ جیسے کہ اس دوران بھی جو ہے یعنی ان کا جو طرز عمل تھا اس کے بارے میں ہمیں کیا بات پتہ چلتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کی آزمائش کی اور ان کا
ان کے اہل و عیال اور مال اولاد سب کچھ چلا گیا، کچھ بھی نہیں باقی رہا، تو تب بھی جو ہے نا ان کی جو عرض تھی، جس طرح سے یعنی اپنی عرض وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے رکھتے تھے، وہ بڑی ہی خوبصورت تھی۔ کیسے؟ انہوں نے کیا کہا کہ اے رب، میں تیری ہی تعریف کرتا ہوں، تو نے مجھ پر احسان فرمایا، مجھے مال اولاد سے نوازا، حتیٰ کہ دل کے ہر ہر حصے میں مال اولاد کی محبت تھی۔ اب جب کہ تو نے یہ سارا مال اولاد واپس لے لیا، ان کی محبت سے میرا دل خالی کر دیا، تو اب میرے اور تیرے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہے۔ یعنی سبحان اللہ، کیا ہے کہ جب یہ ساری چیزیں نعمتیں تھیں تو آبویسلی نعمتوں کی محبت جو ہے انسان کے دل میں ہوتی ہے، اور ان کی وجہ سے انسان کا دھیان جو ہے وہ اللہ سے ہٹ کر جو ہے وہ نعمتوں کی طرف بھی چلا جاتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اچھا تب تو کیا تھا، یعنی جب نعمتیں تھیں تو بھی میرا دھیان، میرا دل تیری طرف تھا، لیکن کیا تھا کہ یہ چیزیں بیچ میں حائل ہو جاتی تھیں، یہ نعمتیں میرے اور تیرے بیچ میں حائل ہو جاتی تھیں۔ تو کیا ہے کہ اب جب کہ تو نے یہ سارا مال اولاد میرے سے لے لیا، تو اب میرے اور تیرے بیچ میں کوئی چیز حائل نہیں ہے، اور یہ کہ جو کچھ تو نے میرے ساتھ کیا ہے، یعنی یہ جو میری نعمتیں مجھ سے واپس لے لی ہیں، جو کچھ آپ نے میرے ساتھ کیا ہے، اگر میرے دشمن ابلیس کو اس کا علم ہو جائے تو وہ مجھ سے حسد کرنے لگے گا۔ یعنی کیونکہ شیطان تو یہ چاہ رہا ہوتا ہے نا ابلیس کے، اچھا انسان سے اگر نعمت گئی ہے تو انسان شکووں میں پڑ جائے، اور یہ کہ ناشکری کرنے لگ جائے، بے صبری کا مظاہرہ کرے۔ تو وہاں پر ایوب علیہ السلام کے معاملے میں ایسا نہیں ہوا۔ ایوب علیہ السلام سے جب نعمتیں چلی گئیں تو اللہ تعالیٰ کے اور شکر گزار اور عبادت گزار اور زیادہ صابر بندے بن گئے۔ تو دشمن کو تو یعنی جو ابلیس تھا، اس کو جب یہ بات پتہ چلی کہ اب ایوب علیہ السلام اور زیادہ مطمئن ہے، تو وہ کیا ہے کہ اس کو جو ہے بہت زیادہ پریشانی ہوئی۔ اور کیا ہے کہ اور یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ ایوب علیہ السلام کیا کہتے ہیں کہ اے اللہ، تو نے مجھے مال اور اولاد عطا فرمایا، لیکن میرے دروازے پر کبھی کوئی ایسا شخص نہیں کھڑا ہوا جس پر میں نے ظلم کیا ہو، اور تجھے بھی اس بات کا خوب علم ہے۔ کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ جب انسان کے پاس بہت مال و دولت آ جائے تو جو ہے انسان دوسروں کے ساتھ زیادتی کرنے میں دیر نہیں لگاتا، کیونکہ وہ تو اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھ رہا ہوتا ہے، اور اسے باقی سب لوگ حقیر اور چھوٹے نظر آتے ہیں، تو وہ پرواہ نہیں کرتا۔ دوسروں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرنے کے لیے، دوسروں کی حق تلفی کرنا اس کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہوتی۔ تو وہ کیا کہتے ہیں کہ جب میرے پاس بہت کچھ تھا تو بھی میرے دروازے پر کوئی ایسا شخص نہیں آیا جس پر کہ میں نے کبھی کوئی ظلم کیا ہو، اور تو یہ بات جانتا ہے کہ میرے لیے بستر بچھایا جاتا تو میں اپنے جی میں کہتا، اے میری جان، تجھے بستروں پر آرام کرنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، تو میں تیری رضا کو حاصل کرنے کے لیے بستر کو ترک کر دیا کرتا تھا۔ تو بیسیکلی یعنی جو ہمیں یہاں پر بات پتہ چل رہی ہے وہ کیا ہے کہ دونوں حالات میں جو ہے ایوب علیہ السلام کی عبادت گزاری اور ان کی شکر گزاری میں ذرا برابر بھی فرق نہیں پڑا۔ اور یہاں پر یہ جو در کی بات ہے تو اس میں جو ہے بیماری بھی ہے، اور یہاں پر یعنی ایوب علیہ السلام کو دیکھیں کہ جو تکلیف کی بات ہے وہ کیا ہے کہ یعنی ایوب علیہ السلام کو صرف ایک طرح سے تکلیف نہیں دی گئی تھی کہ اچھا صرف فزیکلی ان کی صحت جو ان سے چلی گئی تھی صرف وہی تکلیف ہو، نہیں، بلکہ ان کو جسمانی طور پر بھی تکلیف ملی کہ ان کی صحت چلی گئی، ایموشنلی جذباتی طور پر بھی ان پر تکلیف آئی، کس طرح سے کہ ان کی جو اہل و عیال تھے، جو اولاد تھی، وہ ساری کی ساری فوت ہو گئی، اور پھر یہ کہ اکنامکلی بھی، فائنینشلی بھی جو ہے وہ تکلیف میں پڑ گئے۔ کیوں؟ کیونکہ ساری چیزیں جو ہے ان کا سارا مال جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ اور یہ دیکھیں کہ کوئی ایک تکلیف نہیں تھی، بلکہ کیا ہے کہ بہت زیادہ تکلیفیں تھیں، ہر طرح کی تکلیف تھی، جسمانی بھی تھی، جذباتی بھی تھی، اور یہ کہ فائنینشلی بھی تکلیف میں تھے۔ پھر بھی ان کا انداز دیکھیں کہ یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جب وہ پکار رہے ہیں اور اپنی کیفیت بیان کر رہے ہیں تو الفاظ کا چناؤ دیکھیں، سبحان اللہ، کیا کہتے ہیں کہ انی مسنیت درو، کہ مجھے تو صرف تکلیف نے چھوا ہے،
मस होता है ना छूना, टच करना, तो ये नहीं कह रही, हालाँकि कितनी तकलीफ में से गुज़र रहे थे और एक तकलीफ नहीं, तरह-तरह की तकलीफें थीं। फिर भी वो क्या कह रहे हैं कि ये मुझे क्या है कि तकलीफ ने हल्का-सा छू लिया है। तो सुभान अल्लाह, यानी हम देखें कि अल्लाह सुब्हानह तआला हमको हर तरह की आज़माइश से और मुश्किल से बचाए रखे, महफूज़ रखे। लेकिन होता क्या है कि हम थोड़ी-सी भी तकलीफ़ होती है, हल्का-सा भी कुछ होता है, तो हम खूब वावेला मचाते हैं। उसको बहुत बढ़ा च यानी अल्लाह के सामने भी अगर हमने अपनी तकलीफ़ को बयान करना हो, तो हम छोटी-सी बात को भी बहुत बढ़ा-चढ़ा कर जो है वो बयान करेंगे। लेकिन यहाँ पर देखें कि किस तरह से जो है उन्होंने इतनी ज़्यादा तकालीफ के बावजूद जो है ना, बड़े मोहतात अंदाज़ में, बड़े अदब और एहतराम के साथ, क्योंकि वो जानते थे कि ये जो कुछ भी आज़माइशें हैं, ये अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से हैं। ये जो कुछ भी है, ये अल्लाह सुब्हाना तआला की तरफ से है। तो बड़े ही अदब और एहतराम के साथ जो है ना, मोहतात अल्फ़ाज़ के साथ अपनी तकलीफ जो है अल्लाह सुब्हाना तआला के सामने जो है वो बयान कर रहे हैं। और यानी अय्यूब अलैहिस्सलाम का जो है, वो अदब भी पता चल रहा है। एहतराम भी पता चल रहा है अल्लाह ताला के लिए। ये ऐसे ही है ना कि जैसे किस तरह से होता है कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर माँ-बाप अगर बूढ़े हैं और समटाइम्स कोई ऐसी बात वो हमसे कर जाएँ जो कि हमें हर्ट कर रही है, जिससे कि हम थोड़ा परेशान हो जाएँ, हम हर्ट हो जाएँ, तो अब हम चाह रहे होते हैं कि माँ-बाप से बात करें, उनको बताएँ कि अच्छा उनकी इस बात से हम थोड़ा हर्ट हो रहे हैं। तो क्या होता है, अगर कोई नाफ़रमान सा और बेअदब किस्म का बच्चा हो, तो वो डायरेक्ट ही कह देगा कि आपने मुझे ये कहा था और इसलिए मैं जो है इस तरह से कर रहा हूँ। लेकिन जो जिसे कह लें कि बाअदब बच्चा होता है, जिसकी नज़र में अपने माँ-बाप की इज़्ज़त और एहतराम होता है, तो ऑल्दो उसके माँ-बाप ने उसको कोई ऐसी बात की जिससे वो हर्ट हो गया, लेकिन फिर भी वो उस अदब और एहतराम की वजह से अपने माँ-बाप को ना बड़े उसमें इनडायरेक्ट वे में बताएगा और अपने अल्फ़ाज़ के चुनाव में वो बहुत ज़्यादा मुहतात होगा कि जब मैं बात करूँ, जो बात मैंने कन्वे करनी है कि आपकी बात से मैं हर्ट हुआ हूँ, तो वो अल्फ़ाज़ के चुनाव में भी बहुत ज़्यादा मुहतात होगा। देख-देख के, सोच-सोच के जो है ना अल्फ़ाज़ चुनेगा कि किस तरह से मैंने जो है अपनी बात को जो है अपने माँ-बाप तक कन्वे करना है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं के अदब और एहतराम को शो करती हैं। तो यहाँ पर भी देखें कि अय्यूब अलैहिस्सलाम जो है ना, बहुत ही अदब के साथ जो है अल्लाह ताला के सामने अपनी तकलीफ जो है उसको बयान कर रहे हैं। और ये चीज़ भी देखें कि अल्लाह ताला ने जो है, और इसके साथ-साथ हाँ, एक और अच्छी यानी बड़ी ज़बरदस्त चीज़ कि कहते हैं कि ये तकलीफ मुझे छू गई है। लेकिन है क्या कि ये भी जानते हैं कि ये सारी तकलीफ अल्लाह ताला की तरफ से हैं, तो इस बात का भी इज़हार कर रहे हैं कि ए अल्लाह आप कौन हैं? अरहमुर राहिमीन, सबसे ज़्यादा रहम फरमाने वाले हैं। यानी जितनी भी जो भी यानी इंसान भी रहम फरमाते हैं, लेकिन जो भी रहम फरमाने वाले हैं उन सब में क्या है? अल्लाह ताला सबसे बढ़कर जो है अपनी मखलूक पर रहम फरमाने वाला है। और ये शो कर रहे हैं कि यानी ये जो तकलीफ मुझ तक आई है, इसमें भी क्या है, अल्लाह सुब्हाना तआला की रहमत ही शामिल है। यकीनन इस तकलीफ में, इस शर में मेरे लिए खैर ही खैर है और रहमत ही की बिना पर जो है मुझ तक ये सारी आज़माइशें जो है वो पहुँची हैं। यानी अ, बदगुमानी जो है वो अल्लाह सुब्हाना तआला के लिए नहीं कर रहे। और ये होता है ना कि समटाइम्स क्या होता है कि हम ज़रा-सा प्रॉब्लम में आ जाएँ, तो हमें लगता है कि अच्छा अल्लाह हम पर मेहरबान नहीं है। यानी हमें तो सिर्फ़ उस वक़्त तक अल्लाह ताला हमें मेहरबान लगते हैं जब तक हमें हर चीज़ हमारी अच्छी-अच्छी चलती रहे। जैसे ही थोड़ी-सी कोई भी अप्स एंड डाउन्स होते हैं तो हमें ऐसे लगता है कि जैसे अल्लाह ताला हम पर मेहरबान नहीं है। लेकिन यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं, यानी बड़ा अच्छा गुमान कायम कर रहे हैं कि ये जो आज़माइश भी है ना, ये रहमत ही के तौर पर है। इसमें मेरे लिए खैर ही खैर है, क्यों? क्योंकि अरहमुर राहिमीन, अल्लाह ताला तो सबसे बढ़कर रहम फरमाने वाला है। और ये चीज़ यानी हकीकत भी है कि जो भी खैर और शर आता है वो अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से आता है। और कोई भी चीज़ जो है ना, कोई भी शर दुनिया में
प्योर ईवल नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ खैर, कुछ ना कुछ नफ़ा जो है वो ज़रूर होता है। और इसके अलावा यानी ये चीज़ भी हमें पता चल रही है कि यानी ज़िंदगी में जो है ना, ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं रहती, उसमें इस किस्म की अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, यानी कभी बहुत अच्छा टाइम चल रहा होता है और कभी जो है वो मुश्किलात और तकालीफ भी आ जाती हैं। और हमें ऐसा लगता है कि ज़िंदगी में तकालीफ और मुश्किलें होनी नहीं चाहिए, लेकिन है क्या कि तकलीफ भी जो है ना वो ज़रूरी है। यानी ज़िंदगी जो है ना अगर एक जैसी हमेशा अच्छी-अच्छी गुज़रती रहे, तो इसका नुकसान भी जो है ना इंसान ही को होगा। क्योंकि है क्या कि चीज़ें जो है ना अपने मुतज़ाद से पहचानी जाती हैं। जब एक चीज़ हम एक ही चीज़ को देखते हैं, तो हम उसकी असलियत को पहचान नहीं पाते, जब तक कि उसका अपोज़िट हमारे सामने नहीं आता। यानी दिन की रोशनी जो है ना, हम उसको पहचान नहीं पाएँगे जब तक कि रात ना आ जाए। रात आएगी, तो हमें रियलाइज़ होएगा, वॉव! पहले कितना रोशन था, अब डार्क हो गया। तो जब तक डार्कनेस नहीं होगी, रात नहीं आएगी, दिन को कोई पहचान नहीं सकेगा क्योंकि हमने रात देखी ही नहीं। जब रात आएगी तो जो है रोशनी की पहचान होगी कि अच्छा ये रोशनी है और ये अंधेरा है। तो बेसिकली चीज़ें जो है ना अपनी मुतज़ाद से पहचानी जाती हैं। तो इंसान की ज़िंदगी में भी अगर हमेशा अच्छा-अच्छा चलता रहे, तो वो अल्लाह सुब्हाना तआला की मेहरबानियों को, उसकी नेमतों को पहचान नहीं पाएगा। उसे पता ही नहीं चलेगा कि अच्छा अल्लाह ताला ने उसे इतनी नेमतें दे रखी हैं, अल्लाह ताला उस पर इतना मेहरबान है। तो जब तकलीफ़ आती है, तो तकलीफ़ के ज़रिए इंसान को ये बेसिकली सिखाना मकसद होता है कि वो उससे पहले इस तकलीफ से पहले किस-किस नेमत को वो एन्जॉय कर रहा था। तो क्या है कि जब नेमत जाती है, तब उसे नेमत के होने का एहसास होता है। जब तक नेमत होती है, उसे एहसास नहीं होता कि मेरे पास ये नेमत है। लेकिन जब वो चली जाती है, तब उसे एहसास होता है कि वाओ! ये कितनी बड़ी नेमत थी जो कि पहले मेरे पास थी। ये ऐसे ही है ना कि जैसे किसी शख्स के पास हमेशा खाना जो है अवेलेबल रहे, तो उसे भूख का तो कभी एहसास ही नहीं होगा। जब उसके पास से खाने की नेमत जाएगी, तो उसे भूख का एहसास होगा और फिर उसे पता चलेगा कि खाना जो है कितनी बड़ी नेमत थी जो कि हर वक़्त उसके पास अवेलेबल रहता था। इसी तरह देखें कि हम जो है दिन में कितने साँस लेते हैं, कितने यानी हम तो साँसों को अपनी साँसों को काउंट भी नहीं कर सकते। तो यानी कितने साँस लेते हैं और कितनी आसानी के साथ लेते हैं। हमें इतनी सी भी एफर्ट जो है ना उसमें नहीं डालनी पड़ती। हमें साँस लेने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ता, खुद से खुद हमारा साँस चलता रहता है। और ये देखें कि जब इंसान थोड़ा-सा बीमार हो जाए, थोड़ी-सी साँस लेने में ज़रा ऊँच-नीच हो जाए, तब इंसान पहचानेगा कि अच्छा ये जो अ, बिना एहसास के मैं बड़ा स्मूथली साँस ले रहा था, आसानी से साँस ले सकता था, ये कितनी बड़ी नेमत थी। थोड़ा-सा साँस बंद होता है, घुटन होती है, तब एहसास होता है कि साँस आसानी से लेना भी कितनी बड़ी नेमत है। इसी तरह देखें कि खाना है, खाना हम जो है आसानी से जो है इसको गले से नीचे उतार रहे होते हैं। कभी साल में थोड़ा बहुत गला खराब हो जाए, गला अंदर से दुख रहा हो और कुछ खाना मुश्किल हो जाए, तो हमें पता चलता है वो यानी वो 1 यानी 2-4 दिन होते हैं जो कि हमें सिखाने के लिए आते हैं, हमें रियलाइज़ हमारे अंदर इस एहसास को उठाने के लिए आते हैं कि ये जो साल के 360 दिन तुम बड़े मज़े से खाना खाते रहे, ये कितनी बड़ी नेमत थी। ये 4-5 जिन दिन जो है ना तुमसे खाना गले से नीचे उतारना मुश्किल हो गया, तब तुम्हें रियलाइज़ हो रहा है, तब तुम कह रहे हो कि हाय! कितना अच्छा था कि मैं आराम से जो है ना चीज़ों को निगल जाता था। तो बेसिकली क्या है कि ये चीज़ भी जो है ना यानी दुर का आना, तकलीफ का आना और ज़िंदगी में मुश्किलात का आना, ये भी इंसान के लिए बहुत ही ज़रूरी है। और होता क्या है कि जब ये चीज़ें इंसान की ज़िंदगी में आती हैं, इसका एक और मकसद भी होता है कि इंसान जो है अल्लाह ताला के और करीब हो जाए। और ये होता है कि जब भी इंसान पर तकलीफ आती है तो फ़ौरन इंसान जो है
अपने रब की तरफ पलटता है और उससे फिर अपने बहुत सारे गुनाह भी याद आते हैं कि अच्छा मैं तो ये गलत काम में इन्वॉल्व था। अपने गुनाहों पर वो तौबा करता है और अपनी नेकियों में भी बढ़ जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें कि इंसान अपने रब की तरफ पलटे, उसकी याद जो है बढ़ जाती है, इबादत में वो ज़्यादा बढ़ जाएगा, तौबा और इस्तिग़फ़ार और ज़्यादा करेगा, अपने गलत कामों को छोड़ देगा, तो सुबहान अल्लाह, यानी क्या है, ये सारी चीज़ें जो हैं उसे अल्लाह ताला के करीब करने का बाइस बन जाएँगी। तो ये जो तकालीफ भी आती हैं, ये क्या है, इंसान के फ़ायदे ही के लिए आती हैं। एक तो ये कि वो अल्लाह सुब्हाना ताला की नेमतों को पहचान लेता है और ज़्यादा शुक्रगुज़ार हो जाता है। और ये होता है कि अच्छा इंसान बीमारी के बाद जब सेहतमंद हो जाता है, तो फिर जो है और ज़्यादा यानी शुक्रगुज़ारी जो है उसकी बढ़ जाती है। और एक और चीज़ यहाँ पर अय्यूब अलैहिस्सलाम की हमें पता चल रही है कि वो अपनी तकलीफ़ जो है अपने रब के सामने बयान कर रहे हैं। और ये चीज़ भी ना बड़ी इम्पोर्टेंट है, बहुत-बहुत इम्पोर्टेंट है। इंसान की ज़िंदगी में बहुत कुछ चलता रहता है, बहुत कुछ चलता रहता है। तो अपनी तकालीफ़ को और अपनी परेशानियों को जो है ना, हर जगह नहीं बताना चाहिए। हर एक को नहीं बताना चाहिए कि अच्छा जिसके सामने बैठे हैं तो यानी बस आप ले दे के अपनी परेशानी जो है ना बस सामने उनके सामने रख दें। नहीं, ऐसे नहीं होना चाहिए, बल्कि क्या है कि अपनी परेशानी जो है ना वो अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने रखनी चाहिए। और क्योंकि क्या है कि हर परेशानी, हर दुःख, हर तकलीफ़, हर चीज़ इसकी यानी इसका हल किसके पास है? अल्लाह सुब्हाना ताला के पास है। और ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है। यानी ऐसा नहीं है कि हम किसी इंसान को यही नहीं बताएँगे कि अच्छा मेरे सर में दर्द हो रहा है। नहीं, ऑब्वियसली हम बताएँगे। लेकिन इसमें एक चीज़ बस याद रखनी चाहिए कि अपना प्रॉब्लम, अपनी तकलीफ़ हमेशा यानी अल्लाह के सामने तो हमने रखनी है। अल्लाह के अलावा अगर हमने किसी को बतानी है, तो सिर्फ़ उसके सामने बताएँ जिससे आप ये उम्मीद करते हैं कि इस शख़्स को बताने से मेरी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। मेरे मसले का ये हल कर देगा, मेरी तकलीफ को दूर करने का ये सबब बन जाएगा। तो बेसिकली सिर्फ रेलेवेंट जो बंदा है ना, जिससे आपको लगता है कि इससे आपका मसला हल हो जाएगा इसको बताने से, तो सिर्फ उसके सामने जो है अपनी दुःख, तकलीफ, अपनी परेशानी और अपना मसला जो है बयान करना चाहिए। अदरवाइज़ क्या है कि जगह-जगह बैठकर जो है ना अपनी ज़िंदगी की हर परेशानी और दुःख को जो है ना नहीं बताना चाहिए। और सबसे जो बेहतरीन होता है, वो ये क्या होता है कि इंसान अपनी हर तकलीफ़ और परेशानी बेसिकली अपने दिल का हाल जो है ना, सबसे बेहतर क्या है कि अपने रब के सामने जो है वो बयान करे। और इंसानों में कहाँ करे? जहाँ पर उसे लगता है कि यहाँ से उसके मसले का जो है वो हल जो है वो मिल जाएगा। और क्या है कि यानी इस तरह से अय्यूब अलैहिस्सलाम जो है, उनकी खूब-खूब आज़माइश हुई और बहुत लंबी आज़माइश चली, जो कि हमें पता चलता है कि मेबी शायद 16 या शायद 18 साल जो हैं, वो इस आज़माइश में से गुज़रे। और क्या था कि फिर उन्होंने ये दुआ माँगी और अल्लाह सुब्हाना ताला ने क्या किया? फ़स्तजबना लहू, फिर हमने उनकी दुआ को कबूल किया। फ़कशफ़ना, बस दूर कर दी हमने, मा बिही, जो उसको मिन दुर्रिन तकलीफ़ थी। जो भी तकलीफ़ थी अल्लाह ताला ने उनकी दूर कर दी। व आतैनाहू, और दिए हमने उसको, अहलहू, उसके बाल-बच्चे, व मिस्लहुम, और उनके जैसे, माअहुम, उनके साथ, रहमतन, मेहरबानी फरमाकर, मिन इंदिना, अपने पास से, व ज़िक्रा, और नसीहत और याद दहानी है, लिल आबिदीन, इबादत करने वालों के लिए। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को कबूल किया। और ये देखें कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है सॉरी अय्यूब अलैहिस्सलाम जो हैं, उनकी दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल किया। और ये देखें कि अय्यूब अलैहिस्सलाम जो है ना अ, इस दौरान यानी क्या था कि इनके बारे में कहा जाता है कि जब ये आज़माइश में से गुज़र रहे थे, तो बहुत ज़्यादा सब्र के साथ गुज़र रहे थे और उन्होंने अपने होंठों के साथ भी कोई गुनाह नहीं किया। यानी इस आज़माइश में से गुज़रते वक़्त उन्होंने अपने होंठों से भी इवन कोई गुनाह नहीं किया। होंठों से गुनाह क्या? कि जैसे होता है ना कि इंसान शिकवे-शिकवायत करता है यानी
क्या होता है कि एक नॉर्मल सा रवैया क्या होता है कि अच्छा ये तो बहुत ज़्यादती होगी मेरे साथ और इतना टाइम गुज़र गया, इस तकलीफ़ में हूँ, अभी तक मेरी तकलीफ़ दूर नहीं हो रही और ये कि मैं तो इस चीज़ को डिज़र्व नहीं करता था, मेरे से और भी ज़्यादा बुरे-बुरे इतने लोग हैं, अल्लाह ताला ने उनको तो कभी कुछ नहीं कहा, ये तकलीफ़ मुझ पर ही क्यों आई? या ये कि अच्छा अभी ये सब कुछ नहीं होना चाहिए था, कुछ देर और ठहर कर हो जाता। यानी ये सारी चीज़ें क्या हैं कि इंसान के ज़ुबान से, उसकी होंठों से आती हैं, तो ये भी यानी एक आज़माइश होती है इस मामले में भी कि इंसान तकलीफ़ में, मुश्किल में अपनी ज़ुबान पर जो है वो किस कदर जो है वो कंट्रोल रखता है। तो क्या है कि यानी फिर वही बात आ जाती है कि इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान अपने दुःख और तकलीफ़ का इज़हार ना करे। अल्लाह ताला के सामने अपने दुःख और तकलीफ़ का इज़हार करना चाहिए और भरपूर इज़हार करना चाहिए और पूरी की पूरी जिस कैफ़ियत में से इंसान गुज़र रहा है, उस पूरी कैफ़ियत को अल्लाह सुब्हाना ताला के सामने गिड़गिड़ा कर बयान करना चाहिए। इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने उसके लिए जो फ़ैसला किया क्योंकि ये उस पर जो तकलीफ आई वो अल्लाह ही का फैसला है। उस फैसले को इंसान क्रिटिसाइज़ ना करे। अपनी कैफ़ियत को बयान करते हुए ये ना कहे कि अच्छा ये मेरे साथ ऐसे नहीं होना चाहिए था, थोड़ा हो जाता, ज़्यादा हो जाता, पहले हो जाता, बाद में हो जाता या ऐसा क्यों हुआ? ये जो क्रिटिसिज़्म है ना अल्लाह सुब्हाना तआला के फैसले पर, वो नहीं होना चाहिए। लेकिन हाँ, यानी ए रब आपका फैसला था, मैं तकलीफ में से गुज़र रहा हूँ, ये तकलीफ मेरे लिए मुश्किल है, इसको मुझसे दूर कर दे। लेकिन क्यों है, क्यों दी, इतनी नहीं तो उतनी होनी चाहिए थी। अपनी बेबसी इंसान बयान करे कि या अल्लाह मैं इस तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा, इससे मुझे तू निकाल ले। तो क्या है कि अपना दिल जो है खोल कर रख देना चाहिए अल्लाह ताला के सामने। लेकिन क्या है कि उसके किए गए फैसले पर जो है कोई भी एतराज़, कोई भी तनकीद जो है वो किसी किस्म की नहीं होनी चाहिए। क्योंकि उसने जितनी तकलीफ भेजी, जिस मौके पर भेजी, जिस वक़्त पर भेजी, ये सारे उसके फैसले हैं। हम ये डिसाइड नहीं कर सकते कि अभी नहीं होना चाहिए था, तब होना चाहिए था, इतना नहीं होना चाहिए था, तो उतना होना चाहिए था। और क्या है कि यानी ये चीज़ भी हमें पता चल रही है कि इंसानों की आज़माइश होती है और हर इंसान को उसके ईमान के हिसाब से जो है वो आज़माया जाता है। जो जिस कदर जिसका ईमान यानी बहुत हाई होता है ईमान में, उसकी आज़माइशें, उसकी तकलीफ़ें जो हैं उतनी ही ज़्यादा होती हैं। और ये चीज़ भी हमें पता चल रही है कि मोमिन जो है, चाहे उस पर खुशहाली का दौर है, बहुत अच्छा दौर चल रहा है, तो चाहे मुश्किल का है, हर हाल में वो अल्लाह ताला का इबादत गुज़ार रहता है। हर हाल में वो अल्लाह ताला का इबादत गुज़ार रहता है। बल्कि क्या है कि अगर उसकी खुशहाली में इज़ाफ़ा होता है, तो भी उसकी इबादत गुज़ारी, उसकी शुक्रगुज़ारी में इज़ाफ़ा हो जाता है। और अगर जो है उस पर तकलीफ़ आ जाती है और तकलीफ़ उसकी बढ़ जाती है, तो भी उस पर भी क्या है कि उसकी इबादत जो है और बढ़ जाती है। उसका सब्र जो है वो और बढ़ जाता है। यानी कंडीशनल बेसिकली जो है ना, वो मोमिन की इबादत, उसकी शुक्रगुज़ारी, उसका सब्र जो है ना, वो कंडीशनल नहीं होता। कि अच्छा सब कुछ अच्छा-अच्छा चले, नेमतें मिलती रहें, तो मैं बहुत इबादत गुज़ार, मैं बहुत शुक्रगुज़ार और मैं बहुत साबिर। नहीं, बल्कि अच्छा दौर चल रहा है, बुरा दौर चल रहा है, हर तरह के हालात में क्या है कि उसकी इबादत गुज़ारी और उसकी शुक्रगुज़ारी जो है ना बेसिकली अनअफ़ेक्टेड रहते हैं। वो सेम रहती है, उसमें कोई बदलाव नहीं आता। बढ़ ज़रूर जाती है, लेकिन कमी जो है वो नहीं होती। और क्या है कि अल्लाह ताला ने जो है उनकी दुआ को कबूल किया और ये चीज़ भी हमें पता है कि जब कोई इंसान बहुत मजबूरी की हालत में बहुत मजबूर हो जाता है, बहुत बेबस होकर अपने रब को पुकारता है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला उसकी दुआ को कबूल करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखें कि अय्यूब अलैहिस्सलाम पर आज़माइश आई, इस आज़माइश में वो सब्र के साथ रहे और कोई शिकवा शिकायत नहीं किया और तकलीफ़ें उनकी जब इंतहा पर पहुँच गईं, तो बहुत बेबसी के साथ उन्होंने जब अपने रब को पुकारा, तो फिर क्या है फ़स्तजबना लहू, अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को जो है वो कबूल कर लिया और उनकी तकलीफ़ को दूर कर दिया और हमें पता चलता है कि अल्लाह ताला ने उनका माल, असबाब और औलाद यानी सारी चीज़ें जो उनकी वापस उनके पास आ गई थी, सारी नेमतें जो उनको फिर से जो है वो अता कर दी और आखिर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि ये क्या है
ذکرى للعابدین، کہ یہ جو ہے عبادت کرنے والوں کے لیے، یعنی اس واقعے میں، یہ جو ایوب علیہ السلام کا واقعہ ہے، اس واقعے میں جو عبادت گزار ہیں اللہ تعالیٰ کے، ان کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے، ان کے لیے ایک ریمائنڈر ہے، ایک یاد دہانی ہے کہ انسان جو ہے نا مشکلات میں جب پڑے تو یہ نہ ہو کہ مشکل میں پڑ کر جو ہے عبادت چھوڑ دے، شکوے شکایتوں پر اتر جائے اور یہ سمجھنے لگے کہ اچھا جب تک نعمتیں مل رہی تھیں تب تک تو اللہ تعالیٰ مہربان تھا، میں اللہ کی نظر میں بہت اچھا تھا، اب مجھ پر بیماری آ گئی، اب مجھ پر تکلیف آ گئی، اب مجھ پر تنگی آ گئی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ شاید میں اللہ کی نظر میں جو ہے وہ کمتر ہو گیا ہوں، اور اس اللہ تعالیٰ کی نظر میں اچھا نہیں رہا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے مجھے تکلیف میں ڈال دیا، نہیں۔ اور پھر یہ بھی کہ یعنی کیا ہے کہ لیسن کیا ہے، یاد دہانی کیا ہے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا عبادت گزار اور شکر گزار بندہ بن کر رہے، صابر بندہ بن کر رہے۔ اور پھر یہ کہ یہ لیسن بھی ہے عبادت گزاروں کے لیے کہ اگر وہ آزمائش میں بھی جو ہے ان کی عبادت، ان کی شکر گزاری، ان کا صبر ان افیکٹڈ رہتا ہے، تو ایسا عبادت گار جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بخشش سے کبھی محروم نہیں رہتا۔ فائنلی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تمام عطا، اس کی بخشش جو ہے اس کی طرف پھر پلٹ کر آ جاتی ہے، یعنی اس کی اس آزمائش کا اینڈ ریزلٹ جو ہے نا بہت اچھا نکلتا ہے، جیسے کہ ہمیں یہاں پر بھی پتہ چل رہا ہے کہ ایوب علیہ السلام جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کی تمام نعمتیں جو ہے وہ واپس کر دیں۔ تو اگر عبادت گزار جو ہے، یعنی ایک انسان اپنی مشکل میں بھی اپنی عبادت پر قائم رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو دور کر دیتے ہیں۔ اور پھر کیا ہے، اب مزید جو ہے پیغمبروں کا ذکر ہے، وہ اسماعیل، اور یعنی ذکر کرو اسماعیل کا، وہ ادریسا، اور ادریس علیہ السلام کا، وہ ذوالکفل، اور ذوالکفل، کلن، یہ سب من الصابرین، صبر کرنے والے تھے۔ اب یہاں پر جو ہے اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے، ادریس علیہ السلام کا ذکر ہے، یہ دونوں کیا تھے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ذوالکفل کی بات ہے، یعنی ذوالکفل کی بات ہے، تو ان کے بارے میں جو ہے جیسے دو طرح کی باتیں پائی جاتی ہیں، یعنی کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ چونکہ ان کا پیغمبروں کے ساتھ ہی ذکر ہے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہی تھے، اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ کوئی صالح انسان تھے، اللہ تعالیٰ کے پیغمبر نہیں تھے۔ تو بہرحال ان کے بارے میں ذوالکفل کے بارے میں جو ہے ہمیں بہت زیادہ ڈیٹیلز نہیں پتہ چلتی کہ یہ کون تھے، کہاں پر تھے، اور کب جو ہے ان کو مبعوث کیا گیا، تو یعنی قرآن میں بھی ان کی ڈیٹیل نہیں ہے اور حدیث میں بھی نہیں ہے۔ اور یہ کہ لیکن اسماعیل علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، اور کیا ہے ذوالکفل، ان سب کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے کہ یہ سارے کیا تھے، صبر کرنے والے تھے۔ وَأَدْخَلْنَاهُمْ، اور داخل کیا ہم نے انہیں، فی رحمتنا، اپنی رحمت میں، انہم، بے شک وہ، من الصالحین، نیکوکاروں میں سے تھے، یعنی کیا تھے، صابر تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان پر اپنی رحمت فرمائی اور ان کو صالحین، اور یہ کیا تھے، صالحین میں سے تھے۔ اب ایک اور پیغمبر، وزنونی، اور مچھلی والے، اذ، جب، مچھلی والے کون، یعنی یونس علیہ السلام کی بات ہے، اذ، جب، ذہبا، چلا گیا، مغاضباً، غصے کی حالت میں، فظنا، پس گمان کیا، یعنی یونس علیہ السلام نے یہ گمان کیا، ان کے، لن نقدرا، کہ ہم نہیں قابو پا سکیں گے، علیہ، اس پر، یعنی یونس علیہ السلام پر، فنادا، پھر پکارا اس نے، فی الظلماتی، اندھیروں میں سے، ان، یہ کہ، لا الہ، نہیں کوئی معبود، الا، سوائے، انتا، تیرے، سبحانکا، پاک ہے تو، انی، بے شک میں، کنتو، میں ہی تھا، من الظالمین، ظالمین سے۔ اب یہاں پر یونس علیہ السلام کا واقعہ ہے، ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جب کیا ہوا تھا کہ یونس علیہ السلام جو ہے وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کے بیسیکلی جو ہے وہ اپنی جگہ کو چھوڑ کر چلے گئے تھے، اور کیا تھا کہ یہ چیز بھی ہم جانتے ہیں کہ کوئی بھی ایک پیغمبر جس کو کسی بھی بستی میں مبعوث کیا جاتا ہے، بھیجا جاتا ہے، تو وہ وہاں اس بستی میں ان لوگوں میں تب تک موجود رہتا ہے جب تک اللہ تعالیٰ کا حکم رہے، یعنی وہ اپنی جگہ کو چھوڑتے نہیں ہیں جب تک کہ اللہ تعالیٰ ان کو چھوڑنے کا نہ کہے، اس جگہ کو چھوڑنے کا نہ کہے۔ تو ہوا کیا، یعنی اس کی ایگزامپل یہاں سے بھی لے لیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ مکہ میں تھے، تو
वहां से बाकी लोग जो हैं वो हिजरत कर रहे थे मदीना में, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत नहीं की। और कब आपने हिजरत की? जब अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया, उससे पहले जो आपने मक्का को नहीं छोड़ा। तो और यही चीज हम बाकी अंबिया के उसमें भी देखते हैं कि वो अपनी जगह को, अपनी कौम को कब छोड़कर जाते हैं? जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको हुक्म देते हैं उनकी इजाजत से। लेकिन यूनुस अलैहिस्सलाम के बारे में क्या है कि इन्होंने अपनी कौम को बहुत दावा दिया, बहुत तबलीग की, लेकिन कौम क्या थी वो मानने में नहीं आ रही थी। और ये कौम को जो है ये कहकर चले गए कि तुम पर जो है 3 दिन में जो है अजाब आने वाला है, और खुद उन्होंने उस जगह को जो है गुस्से में छोड़ दिया। और क्या था कि गए और आगे जाकर एक कश्ती में सवार हुए, और वहां पर जैसे कि हम इस वाक्य को जानते हैं कि जब कश्ती जो है डोलने लगी तो उनको लगा कि लोग ज्यादा हैं, और कुरा निकाला गया कि किसको जो है अब समंदर में फेंका जाए, वजन कम किया जाए कश्ती में से। तो कुरा जो है वो यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम निकला। और फाइनली जो है उनको जब फेंका गया तो मछली ने जो है उनको निगल लिया, और वो मछली भी क्या थी? अल्लाह ताला के हुक्म पर आई थी उनको निगलने के लिए। और क्या था कि अ, यानी अब यहाँ पर ये बात आ रही है कि जब वो गुस्से की हालत में उन्होंने अपनी बस्ती को छोड़ दिया, लोगों को छोड़ दिया, तो क्या था? उन्होंने क्या ख्याल किया यूनुस अलैहिस्सलाम ने? अल्लन नक़दिर अलैहि, कि हम उस पर काबू नहीं पा सकेंगे। अब ऐसा नहीं है कि यूनुस अलैहिस्सलाम को लगा कि अच्छा, मैं जो हूँ अल्लाह के हुक्म के बगैर यहाँ से निकल रहा हूँ तो अल्लाह ताला मुझ पर नाउज़ बिल्लाह काबू नहीं पा सकता, यानी मेरी पकड़ नहीं कर सकता। ये मतलब नहीं है, बल्कि क्या है कि यूनुस अलैहिस्सलाम को ये लगा कि, यानी उनको नहीं लगा कि ये मैं कुछ गलत कर रहा हूँ। उन्हें लगा कि मैंने तो इनफ यानी दावा कर दिया, बहुत अपनी कौम को बता दिया। अब अगर मैं इनको छोड़कर जा रहा हूँ क्योंकि ये मेरी बात नहीं सुनते, तो मैं बेसिकली सही हूँ, दुरुस्त हूँ। तो चूंकि मैं सही हूँ, सही काम कर रहा हूँ, और तो इसलिए क्या है कि अल्लाह ताला जो है मेरी इस बात पर पकड़ नहीं करेगा, क्योंकि मैं जो हूँ कुछ गलत नहीं कर रहा। और उनको ये भी लग रहा था कि एक तो ये चीज़ कि मैं गलत नहीं हूँ, ये मैं ठीक ही कर रहा हूँ कि मैं यहाँ जगह छोड़कर जा रहा हूँ, कौम को छोड़कर जा रहा हूँ। दूसरी बात ये भी कि अल्लाह ताला जो है वो मेरे खिलाफ कुछ नहीं करेगा, यानी कुछ ऐसा नहीं होगा कि जो मेरे अगेंस्ट आए ना। और सेकंड मीनिंग इसके ये भी लिए जाते हैं कि चूंकि नक़दिर यानी कदर की बात है, तो कदर मीन जो है ना, जैसे कम कर देना, या टाइटनेस को भी कदर बोलते हैं। तो यूनुस अलैहिस्सलाम को लगा कि अल्लाह ताला यानी मेरे इस छोड़ने पर जो है, अपनी कौम को छोड़ने पर जो है, अल्लाह ताला मेरे मामलात को मेरे लिए तंग नहीं करेगा, मेरे मामलात को मेरे लिए मुश्किल नहीं बनाएगा। यानी अगर मैं छोड़ कर जा रहा हूँ तो उसके बाद मेरे जितने भी मामलात चलेंगे सब आसानी से ही चलते रहेंगे, कुछ भी तंगी नहीं आने लगी, कुछ भी जो है मुश्किल नहीं आने लगी। लेकिन हुआ क्या? चूंकि अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर निकले थे वहां से, तो वहां पर जो है अल्लाह ताला ने जो है किस तरह से देखें उनको जो है मछली के पेट में बेसिकली जो है उनको कैद कर दिया। और क्या था कि जब मछली जो है वो बिल्कुल यानी समंदर के नीचे गहराई में चली गई, और वहां पर जैसे यहाँ पर भी है ना कि फिर पुकारा उन्होंने फिर जुलुमाती, अंधेरों में। अब अंधेरे क्या थे? कि मछली के पेट का अंधेरा था, और ये कि यानी समंदर की गहराई का अंधेरा था। तो जब वो मछली के पेट में चले गए तो उनको ऐसे लगा कि शायद वो फौत हो चुके हैं। तो फिर उन्होंने जो है अपने दोनों पैर जो है उनको हिलाया, तो तब उनको जो है पता चला कि नहीं, वो तो जिंदा हैं, और वो हिलने लगे। तो फिर उन्होंने जो है अपनी जगह पे सजदा किया और अल्लाह ताला को पुकारते हुए अर्ज की कि ए मेरे रब, मैंने ऐसी जगह सजदा किया जहां पे कि आज तक किसी ने सजदा नहीं किया था। और ये चीज भी है कि यानी देखें कि जैसे ही उनको एहसास हुआ कि उनसे कुछ गलत हो गया है, तो फौरन जो है उन्होंने अल्लाह ताला से रुजू किया। और क्या कहते हैं, और उनको फौरन ये पता चल गया कि उनकी गलती है। उन्होंने कोई जस्टिफाई करने की कोशिश नहीं की कि अच्छा मेरी कौम ऐसे थी, उनको तो मैंने इतना बताया फिर भी नहीं मान रहे थे, अब तो इंतहा हो चुकी थी, और ये बन रहा था कि मैं उनको छोड़ के चला जाता, दो के जो है आपकी इजाजत के बगैर गया नहीं। कोई भी उन्होंने अपनी तरफ से कोई जो है अपनी गलती को जस्टिफाई करने के लिए कुछ भी नहीं
کوئی عذر بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے نہیں رکھا، بلکہ فوراً جو ہے کیا کہا کہ لا الہ الا انت سبحانک، کہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں اور آپ کیا ہیں؟ پاک ہیں۔ انی کنت من الظالمین، میں ہی حقیقت میں کیا ہوں؟ کہ قصوروار ہوں۔ اپنی غلطی کو جو ہے انہوں نے فوراً جو ہے وہ تسلیم کیا۔ اور کیا ہے کہ جیسے ہی یونس علیہ السلام جو ہیں انہوں نے اپنی غلطی کو قبول کر لیا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی جو ہے ان کی دعا کو جو ہے وہ قبول کیا، اور یہ کہ ان کو جو ہے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ ان کو جو ہے اگل دے، اور سمندر کے کنارے پر جو ہے مچھلی نے جو ہے وہ اگل دیا۔ اور یہ جو ایک چھوٹی سی تسبیح ہمیں یہاں پر پتہ چل رہی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اس کے بارے میں بھی کیا کہا جاتا ہے کہ جیسے ہمیں حدیث سے بھی کیا بات پتہ چلتی ہے کہ جو شخص بھی جو ہے یعنی اس کو پڑھ کر دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول فرمائیں گے۔ اور یہ کہ اب یہ چیز بھی کہ جیسے ہمیں بہت ساری چیزیں اس کے بارے میں مشہور ہیں کہ اچھا اتنے ٹائمز پڑھنی چاہیے، تو اتنی بار پڑھنی چاہیے، تو ایسے پڑھنا چاہیے، یہ چیزیں ہمیں کہیں سے بھی پتہ نہیں چلتی کہ ایسا کرنا چاہیے اور اتنی بار اس تسبیح کو پڑھنا چاہیے، نہیں، بلکہ یہاں پر جو چیز پتہ چل رہی ہے وہ کیا ہے کہ پوری ریئلائزیشن کے ساتھ، پورے شعور کے ساتھ جب آپ کسی چیز کو لیتے ہیں تو وہ کیا ہے، یعنی کسی بھی نمبر میں کہہ دینا جو ہے وہ کافی ہو جاتا ہے۔ تو کیا ہے کہ یہ تسبیح جو ہے یعنی انسان پورے شعور کے ساتھ اگر پڑھے اور پورے ایمان کے ساتھ اور شعور کے ساتھ جو ہے پڑھے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی دعا کو قبول کرتے ہیں، اس کی تکلیف کو جو اس سے ہٹا دیتے ہیں۔ جیسے کہ یہاں پر بھی پتہ چل رہا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، پس ہم نے اس کی فریاد کو سن لیا، وَنَجَّيْنَاهُ، اور اسے نجات بخشی، مِنَ الْغَمِّ، غم سے۔ یعنی کیا ہے کہ غم کیا تھا کہ یعنی یہ بھی بہت ہوتا ہے کہ انسان جو ہے جب بھی کوئی غلطی کرتا ہے تو یہ غلطی اور گناہ جو ہے نا انسان کو غم میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ کیسے کہ انسان اس کے بعد جو ہے نا بہت اس کے یعنی جسے کہہ لیں کہ گلٹ اس کے اندر آتا ہے، پریشانی آتی ہے، اور بہت افسوس کرتا ہے کہ اچھا یہ میرے سے کیوں ہو گیا۔ اور اس کا یعنی جب انسان سے کوئی گناہ سرزد ہو جائے، کوئی غلطی سرزد ہو جائے، اور وہ گناہ اور غلطی اس کو اندر ہی اندر پریشان کرتی ہے کہ یہ مجھ سے غلطی ہو چکی ہے، تو اس سے نکلنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے کہ اس غم میں سے انسان کیسے نکلتا ہے کہ فوراً جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف جو ہے وہ رجوع کیا جائے، اپنے گناہ کا اقرار کیا جائے، اور اللہ تعالیٰ سے اس گناہ کی جو ہے وہ معافی مانگی جائے۔ تو جیسے کہ یہاں پر دیکھیں کہ جب انہوں نے جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹے، رجوع کیا، اپنے گناہ کا اعتراف کیا، تو اللہ تعالیٰ نے بھی جو ہے ان کی فریاد کو سن لیا، اور ان کو اس غم میں سے جو ان غم کیا تھا کہ وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے، اور جو غلطی ان سے ہوئی تھی اس چیز کا غم تھا، ان ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے وہ نکال دیا۔ وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح ننجی، ہم نجات دیا کرتے ہیں المؤمنین، ایمان والوں کو۔ یعنی کیا ہے کہ یہ اس بات جو ہے نا صرف یونس علیہ السلام کے لیے نہیں ہے، بلکہ کوئی بھی شخص جو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے اور اس سے فریاد کرتا ہے، اور یہ کہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، اپنی بے بسی کا اظہار کرتا ہے، اور یہ کہ توبہ کرتا ہے، تو ایسے تمام مومنین کو جو ہے اللہ تعالیٰ یوں ہی جو ہے وہ نجات دے دیتے ہیں، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو جو ہے مچھلی کے پیٹ سے جو ہے وہ نجات دی۔ اور پھر کیا ہے وزکریہ، اور زکریہ علیہ السلام اس جب نادا، اس نے پکارا، ربہ، اپنے پروردگار کو، ربی، اے میرے پروردگار، لا تذرنی، نہ تو مجھے چھوڑ، فردن، اکیلا، وانت، اور تو، خیر، سب سے بہتر، الوارثین، وارث ہے۔ اب یہاں پر زکریہ علیہ السلام کا ذکر ہے، اور ان کے بارے میں ہم نے آلریڈی سورہ مریم میں بھی پڑھا تھا کہ زکریا علیہ السلام جو ہے کافی بوڑھے ہو چکے تھے، اور کیا تھا کہ ان کے ہاں جو ہے اولاد نہیں تھی، اور وہ چاہ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دیں تاکہ وہ ان کے بعد جو ہے بنی اسرائیل کی رہنمائی کا جو ہے وہ سبب بنے۔ اور یہاں پر بھی دیکھیں کہ
جو ہے زکریا علیہ السلام کی دعا ہمیں بتائی جا رہی ہے کہ انہوں نے دعا مانگی، اور جو ہے جیسے کہ سورہ مریم میں ہم نے آلریڈی پڑھا تھا کہ جو زکریا علیہ السلام کی دعا تھی اس میں بھی انہوں نے اپنی جو کیفیت تھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے ساری بیان کی کہ یا اللہ میں بہت بوڑھا ہو چکا ہوں، بال میرے جو ہے نا وہ سارے کے سارے سفید ہو چکے ہیں، میری ہڈیاں جو ہے نا انتہائی کمزور ہو چکی ہیں، اور یہ کہ میری بیوی جو ہے وہ بانجھ ہے، یعنی ہر چیز جس چیز میں سے وہ گزر رہے تھے ایک ایک چیز اپنی بے بسی اپنی کمزوری کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھا، تو اللہ تعالیٰ نے کیا ہے کہ ان کی دعا کو جو ہے وہ قبول کیا۔ اور یہاں پر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، بس ہم نے ان کی فریاد کو سن لیا، وَوَهَبْنَا، اور ہم نے بخشا لہو اس کو یحییٰ، اور اللہ تعالیٰ نے زکریا علیہ السلام کو پھر جو ہے ان کی دعا قبول کی اور یحییٰ علیہ السلام جو ہے ان کو عطا کیے۔ وَأَصْلَحْنَا، اور ہم نے اچھا کر دیا لہو اس کے لیے زوجہو اس کی عورت کو، یعنی جو ان کی بیوی جو کہ بانجھ تھیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو درست کر دیا، اس قابل بنا دیا کہ ان کے ہاں جو ہے بچے کی پیدائش ہو سکے۔ اور پھر کیا ہے انہم، بے شک وہ کانو تھے یسارعون جلدی کرتے فی الخیراتی نیک کاموں میں، ویدعوننا اور پکارتے تھے ہمیں راغباً امید کے ساتھ ورہباً اور خوف کے ساتھ، وکانو اور وہ تھے لنا ہمارے لیے خاشعین عاجزی کرنے والے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یعنی یہ جو پیغمبر ہیں ان کی دعائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ، یعنی ادھر وہ دعا مانگتے ہیں ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کر رہے ہیں، تو ان دعاؤں کی قبولیت کس طرح سے ہو رہی ہے، ان کی دعاؤں کو قبول کیوں کیا جا رہا ہے، ان کی کون سی ایسی خوبی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کر رہے ہیں، تو اب یہاں پر جو ہے نا وہ باتیں بتائی جا رہی ہیں۔ انہم کانوا یسارعون فی الخیرات، سب سے پہلی خوبی کیا تھی کہ یہ پیغمبر کیا تھے، نیکیوں کو دوڑ دوڑ کر کرنے والے تھے، نیکیوں میں خوب خوب آگے رہنے والے تھے، نیکیوں میں آگے سبقت لے جانے والے تھے۔ پھر اس کے ساتھ کیا ہے وَيَدْعُونَنَا، اور یہ ہمیشہ اللہ ہی کو پکارتے تھے، اپنی ہر تکلیف کے لیے، اپنی ہر مشکل کے لیے، اپنی ہر ضرورت کے لیے انہوں نے کس کو پکارا، اللہ تعالیٰ ہی کو پکارا۔ اور پھر کیا ہے کیسے پکارتے تھے، رغباً، بہت امید کے ساتھ، پوری امید کے ساتھ کہ وہ اپنے رب کو پکار رہے ہیں، ان کا رب ضرور ان کی تکلیف کو دور کر دے گا، ان کی حاجت کو ان کی ضرورت کو پورا کر دے گا۔ وَرَہَبًا، اور خوف کے ساتھ، خوف بھی کس چیز کا ہوتا تھا، یعنی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو وہ امید کے ساتھ بھی پکارتے اور خوف کے ساتھ بھی پکارتے، اس کی پکڑ سے اس کی عظمت کا خوف بھی ان کے دل میں ہوتا تھا۔ اور کیا ہے کہ اینڈ پہ جو خوبی بتائی جا رہی ہے کہ خاشعین، بہت عاجزی کرنے والے تھے، بہت ہی جسے کہہ لیں کہ انکساری اختیار کر رکھی تھی انہوں نے۔ اور خاشعین جیسے کہ ہم کافی بار اس چیز کو دیکھ چکے ہیں کہ خاشعین، خشیت کیا ہوتا ہے کہ علم کے ذریعے سے، یعنی جب آپ علم کے ذریعے سے کسی کی عظمت کو پہچان لیتے ہیں تو پھر اس کی عظمت کا جو روب آپ کے دل میں پڑ جاتا ہے وہ خشیت ہوتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو وہ پہچان چکے ہوتے ہیں، اس کی عظمت کو جان چکے ہوتے ہیں، تو اس کی عظمت کی پہچان کی وجہ سے، اس کی عظمت اور بزرگی کی وجہ سے کیا ہے کہ وہ خاشعین ہوتے ہیں، بہت ہی زیادہ جو ہے وہ انکساری جو ہے ان میں آ جاتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ان کی دعاؤں کو جو ہے وہ قبول کرتے ہیں۔ اب ایک اور چیز بھی جیسے کہ یہاں پر یونس علیہ السلام کا ہمیں پتہ چلا کہ انہوں نے تسبیح کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو جو ہے وہ قبول کیا۔ تو اس کے بارے میں یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یعنی آ، جو ہے جب اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی یونس علیہ السلام کو اس طرح سے قید کرنے کا ارادہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو نگل جائے، ایسے نگلے کہ آپ کو نہ خراش آئے نہ آپ کی ہڈی ٹوٹے۔ اور پھر جب جو ہے وہاں پر سمندر کی تہ میں مچھلی چلی گئی تو یونس علیہ السلام نے وہاں پر تسبیح کی۔ اب کیا تھا کہ چونکہ یہ یعنی آپ مچھلی کے پیٹ میں تھے، اور تو یہ آواز جو ہے نا بڑی ڈم سی، بڑی ہلکی سی آواز تھی، تو فرشتے جو ہے نا انہوں نے جب اس آواز کو سنا تو انہوں نے کہا کہ یہ آواز کہاں سی ہے، یہ تو بہت ہلکی سی آواز ہے،
اور یہ جانی پہچانی سی آواز ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ یہ یونس میرے بندے کی آواز ہے، اس نے نافرمانی کی، اس کو قید کر دیا گیا۔ تو فرشتوں کو بڑی حیرانگی ہوئی کہ اچھا یہ یونس علیہ السلام جو اللہ کے بندے ہیں انہوں نے ایسی کیا نافرمانی کر دی، کیونکہ ان کے تو یعنی فرشتے جو ہے آگے اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ ان کے یا اللہ ان کے تو نیک اعمال جو ہے دن رات اوپر چڑھتے تھے، یعنی یہ تو ہر وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں لگے رہتے تھے، تو انہوں نے ایسی کیا نافرمانی کر دی۔ اور کیا ہے کہ اب ہمیں اس چیز میں ہمارے لیے بھی ایک تھوڑا سا لیسن ہے، وہ یہ کہ جب بھی ہم اس طرح کی چیزوں کو پڑھتے ہیں کہ پیغمبروں کے بارے میں ہمیں کچھ ایسا پتہ چلتا ہے، تو وہاں پر پھر ہمیں جو ہے نا یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اچھا یعنی ہم ان کی شان میں کوئی کمی کریں، ان پیغمبر کی اچھا انہوں نے اس طرح سے کیا تھا، نہیں۔ یعنی بات کیا ہے کہ یہ پیغمبر جو ہے نا بہت ہی جسے کہہ لیں کہ ایک ہائی پوزیشن پر ہوتے ہیں، بہت ہی اعلیٰ مقام پر ہوتے ہیں، اور ایسے مقام پر اور جتنی بڑی پوزیشن ہوتی ہے اتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، اور جتنی بڑی ذمہ داری اور پوزیشن ہوتی ہے وہاں پر تھوڑی سی بھی اونچ نیچ ہو جائے تو پکڑ بڑی زبردست قسم کی آتی ہے۔ جتنا آپ یعنی لو اس میں ہوتے ہیں، کسی بھی آرگنائزیشن میں دیکھ لیں، کسی بھی اس میں دیکھ لیں کہ جب کسی بھی ادارے میں کسی آفس میں کچھ بھی کوئی گڑبڑ ہو جائے تو جو سب سے اوپر والا بندہ ہوتا ہے نا، جو اتھارٹی میں سب سے اوپر والا ہوتا ہے، سب سے زیادہ پکڑ اس شخص کی آتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ مینلی رسپانسیبل ہوتا ہے۔ یہ تو نہیں ہوتا کہ وہاں جو کلیننگ کے لیے بندہ ہے اس کو پکڑ کر جو ہے نا پوچھ گچھ شروع کر دی جائے، نہیں۔ سب سے زیادہ پکڑ کس کی ہوتی ہے؟ جو سب سے ہائی پوزیشن پہ ہوتا ہے، اور ایون کہ چھوٹی سی بھی بات ہو تو پکڑ جو ہے اسی کی جا کر ہوتی ہے اور سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہی بات جو ہے نا پیغمبروں کے معاملات میں بھی ہے کہ یونس علیہ السلام نے کچھ ایسا نہیں کیا تھا، یعنی اگر کوئی عام انسان ایسا کرے تو یہ کوئی غلطی یا نافرمانی کی بات نہیں ہے، لیکن کس پوزیشن پر وہ تھے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے۔ تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے کہ جو ہے نا بچہ ایک گھر میں جو ہے نا آلویز اگر اے پلس لیتا ہے، اگر وہ کبھی بیچارہ غلطی سے صرف اے لے جائے تو ماں باپ اس پر بھی اس کی پوچھ کریں گے کہ اے پلس کیوں نہیں آیا، حالانکہ اے بھی تو زبردست ہے نا، لیکن پھر بھی اس کی پوچھ ہوگی کہ بھائی اے پلس کیوں نہیں آیا۔ اور دوسرا بچہ جو بڑی مشکل سے جو ہے نا وہ بی لیتا ہے، تو کبھی اگر وہ اے لے لے گا تو سبحان اللہ سارے خوش ہو جائیں گے کہ اس نے جو ہے اے لے لیا۔ تو یہاں پر بھی نا یہی معاملہ ہے۔ تو جیسے ہم ان کے واقعات کو پڑھتے ہیں تو کبھی بھی یعنی یہ ہمیں زیبا نہیں دیتا ہم انسانوں کو کہ ہم اس طرح کی چیزیں جب پیغمبروں کے بارے میں پڑھیں تو ان کے بارے میں کچھ سوچیں کہ اچھا انہوں نے نافرمانی کی تھی، اچھا انہوں نے ایسے کیا تھا تو ایسے کیا تھا، نہیں۔ یہ چیز جو ہے ہمیں لائق نہیں ہے، ہمیں یہ چیز زیبا نہیں دیتی، کیونکہ کیا ہے کہ یہ پیغمبر جو ہیں آبویسلی کیا ہے کہ تمام انسانوں سے ان کا مقام اور مرتبہ جو ہے بہت بڑھ کر ہے۔ اور پھر کیا ہے اب مزید جو ہے اب مریم علیہ السلام کا ذکر ہے، واللتی وہ عورت جو کہ یعنی اس کا بھی ذکر کرو، احسنت جس نے حفاظت کی، فرجہا اپنی عفت کی، فنفخنا پھر پھونک دی ہم نے، فیہا اس میں، من روحنا اپنی روح، وجعلناہا اور ہم نے بنایا اس کو، وابنہا اور اس کے بیٹے کو، آیتن نشانی، للعالمین اہل عالم کے لیے۔ اب مریم علیہ السلام کا ذکر ہے کہ اس کا بھی ذکر کرو کہ کیسے انہوں نے اپنی عزت کی حفاظت کی، اور اللہ تعالیٰ نے جو ہے اپنی طرف سے جو ہے ان میں روح کو پھونکا، اور یہ کہ ان کو مریم علیہ السلام کو اور ان کے بیٹے کو جو ہے تمام لوگوں کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک نشانی بنا دیا تھا۔ نشانی کس طرح سے؟ جیسے کہ مریم علیہ السلام کو دیکھیں کہ جو ہے جیسے سب سے پہلی نشانی تو یہی تھی کہ بیت المقدس میں اس وقت عورتوں کو اس طرح سے رہنے کی اور عبادت کرنے کی اجازت نہیں تھی، لیکن کیا تھا کہ مریم علیہ السلام کو جو ہے وہ اجازت دے دی گئی، اور جس طرح سے وہ پریگننٹ ہوئیں وہ بھی ایک نشانی ہے۔ اور پھر جب وہ ہیکل سلیمانی میں عبادت کیا کرتی تھیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے پاس جو رزق آتا تھا وہ بھی کیا تھا؟ نشانی تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام ان کے بیٹے کو کیسے نشانی بنایا کہ کس طرح سے بغیر باپ کے جو ہے ان کی پیدائش ہوئی، اور جو ابھی چھوٹے سے بیبی تھے تب انہوں نے جو ہے وہ بات کی تھی، کلام کیا تھا، اور یہ کہ جو ان کو معجزات دیے گئے تھے وہ بھی نشانی کے طور پر تھے، اور پھر یہ کہ کس طرح سے ان کو زندہ آسمانوں کی طرف اٹھا لیا گیا اور پھر دوبارہ وہ پلٹ کر آئیں گے دنیا میں، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام کیا ہیں؟ تمام جہانوں کے لیے کیا ہے؟ نشانی ہے۔ اور یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد کیا ہے
کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ابھی تک ہم نے جتنے بھی پیغمبروں کے واقعات پڑھے، ابراہیم علیہ السلام کی بات پڑی کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے آگ میں سے جو ہے بچا لیا، اور سلیمان علیہ السلام کو کس طرح سے زبردست حکومت دی، داؤد علیہ السلام کے لیے لوہا جو ہے نرم کر دیا گیا تھا، اور پھر کس طرح سے ایوب علیہ السلام کو اتنی دیر کے بعد، اتنی بیماری کے بعد ان کو شفا دی، اور کیسے ان کی نعمتیں جو ہیں اسی طرح سے ان کو لوٹا دیں، اور یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نکال دیا۔ یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے ہر چیز کو ہر طرح سے کرنے پر قادر ہے، ہر طرح کی قدرت جو ہے اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری امپورٹنٹ چیز ہمیں پتہ چل رہی ہے کہ تمام پیغمبر جو ہیں وہ انسان ہی تھے، اور ان کے ساتھ تکلیفیں بھی تھیں، ان کے ساتھ ضرورتیں بھی لگی ہوئی تھیں، ان کی زندگی میں مشکلات بھی تھیں، ان کی زندگی میں غم بھی تھے، پریشانیاں بھی تھیں، بیماریاں بھی تھیں، ہر چیز ان کی زندگی میں تھی۔ اور یہ کہ ہر اپنی مشکل کے لیے، ہر تکلیف کے لیے، ہر ضرورت کے لیے وہ کس طرف پلٹتے تھے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہی کو انہوں نے جو ہے ہر مشکل میں پکارا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ ہی ہے جو کہ ہر مشکل سے جو ہے وہ نکال سکتا ہے، ہر چیز کو کرنے پر وہ پوری پوری قدرت رکھتا ہے۔ اور پھر کیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جو سارے پیغمبر ہیں، انہادی، کہ بے شک یہ امتکم، تمہاری امت ہے، امتوں واحدہ، ایک امت ہے۔ یعنی یہ سارے پیغمبر جو ہیں بیسیکلی یہ ایک ہی امت ہے۔ ایک ہی امت کس طرح سے؟ کہ امت کیا ہوتا ہے؟ یعنی ایک ایسا گروہ جو کہ آپس میں یعنی کسی مشترک چیز کی بنیاد پر وجود میں آ جائے، لوگوں کا ایسا گروہ جو کہ کسی ایک کامن چیز کی بنیاد پر جو ہے، مشترک چیز کی بنیاد پر جو ہے وجود میں آ جائے۔ اور یہاں پر جو ہے یہ پیغمبروں کا گروہ جو ہے، یہ ان میں کامن چیز کیا ہے کہ سارے کے سارے پیغمبر جو ہیں یہ ایک ہی پیغام لے کر آئے۔ ان کے پاس یعنی جو سارے کیونکہ یہ پیغمبر کیا ہیں، مختلف ادوار میں آئے، مختلف جگہوں پر آئے، اور مختلف یعنی جسے کہہ لیں کہ نسلوں میں سے تھے، لیکن کیا تھا کہ یہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایک امت ہے۔ ایک امت کیسے ہے کہ ان میں کامن کیا تھا کہ جس کی بنیاد پر یہ ایک پیغمبروں کا گروپ بن گیا، وہ کیا تھا کہ توحید کا پیغام۔ سارے کے سارے پیغمبر جو ہے ایک ہی میسج کے ساتھ، توحید کے پیغام کے ساتھ جو ہے وہ بھیجے گئے۔ یہ ایسی ہے نا کہ جیسے کہ مسلمان جو ہے وہ چاہے بنگلہ دیش کا رہنے والا ہو، چاہے عرب کا ہو، چاہے انڈیا کا ہو، کہیں کا بھی ہو، اور کسی بھی نسل سے ہو، کسی بھی رنگ کا ہو، کہیں کا بھی ہو، کسی بھی زبان کا ہو، لیکن ہم کیا کہتے ہیں کہ مسلم یعنی مسلمان امت۔ تو وہ مسلمان امت جو ہے، مسلم امہ جو ہے، وہ ہم کیوں کہہ دیتے ہیں کہ تمام مسلمان جو ہے وہ ایک امہ ہے، ایک امت ہے؟ تو ان میں بھی جو ایک کامن چیز ہے وہ کیا ہے کہ وہ اسلام کی بنیاد پر ایک گروپ ہے جو کہ کیا ہے؟ امت مسلمہ کا ہے۔ تو اسی طرح جو ہے پیغمبر بھی کیا ہے کہ ان میں کامن چیز کیا ہے کہ وہ ایک ہی پیغام جو ہے توحید کا لے کر آئے۔ اور کیا ہے؟ وَأَنَا، اور میں، ربکم، تمہارا پروردگار ہوں، فَاعْبُدُونِی، پس میری ہی عبادت کرو۔ اب پیغمبروں نے تو ایک ہی میسج تھا توحید کا، لیکن ہوا کیا؟ وَتَقَطَّعُوا، اور انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، امرہم، اپنے دین کو، بینہم، آپس میں۔ بعد میں جو لوگ آئے انہوں نے کیا کیا کہ دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر ڈالا۔ یعنی بعد میں لوگوں نے توحید کی بجائے جو ہے اور چیزیں بیچ میں ایڈ کی، شامل کی، شرک کو ایڈ کر دیا، اور مختلف گروہ بندیاں جو ہیں ہمیں نظر آتی ہیں۔ اور پھر کیا ہے؟ کلن الینا راجعون، سب کے سب کیا ہے؟ ہماری طرف رجوع کرنے والے ہیں۔ فمن، پس جو کوئی یعمل، عمل کرے گا، من الصالحاتی، نیک کام، وہو، اور وہ، مؤمن، مومن بھی ہو، فلا، پس نہیں، کفرانہ، رائے گا جائے گی، لسعیہ، اس کی کوشش، وَإِنَّا، اور بے شک ہم، لہو، اس کے لیے، کاتبون، لکھنے والے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اصل بات تو یہ تھی کہ ایک ہی پیغام تھا، توحید پر رہنا تھا، ایک ہی اللہ کی عبادت کرنی تھی، لیکن اس کے باوجود بھی لوگ جو ہیں انہوں نے دین کو جو ہے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور اس میں بہت کچھ ایڈ کر دیا۔ لیکن اس کے باوجود جو کوئی بھی نیک عمل کرے گا ایمان کے ساتھ، توحید کے ساتھ،
تو ایسے شخص کی جو بھی کوشش ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو رائیگاں نہیں جانے دیں گے، یعنی اس کی نیکیوں کا اس کا اجر جو ہے اللہ تعالیٰ ضرور دیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ کاتبون، اس کی ایک ایک کوشش کو، اس کی ایک ایک نیکی کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ لکھ رہے ہیں۔ اور پھر کیا ہے؟ وہ حرام، اور حرام ہے، یعنی یہ بات لازم ہو چکی ہے، علی قریۃ، ہر بستی پر، اہلکناہا، جس کو ہم نے ہلاک کر دیا، یعنی وہ بستی جس کو کہ اللہ تعالیٰ ہلاک کر چکے ہیں، یہ بات جو ہے محال ہو چکی ہے، لازم ہو چکی ہے، انہم، کہ وہ لا یرجعون، کہ وہ نہیں لوٹ کر آئیں گے۔ یعنی کیا ہے کہ چاہے بستی کی بات ہو، چاہے ایک انسان کی بات ہو، جو ہلاک ہو گیا، جو مر گیا، جو اس دنیا سے چلا گیا، وہ کبھی بھی اس دنیا میں دوبارہ واپس نہیں آنے لگا۔ اس سے پہلے چونکہ عمل صالح کی بات ہوئی، ایمان کی بات ہوئی، تو یہاں پر کیا بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ دنیا کی زندگی جو ہے نا، یہ واحد چانس ہے، یہ واحد چانس ہے کہ انسان ایمان لے آئے اور عمل صالح کر لے۔ ایک بار وہ اس دنیا سے چلا گیا تو اس کی مہلت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، دوبارہ اس کو اس دنیا میں نہیں بھیجا جائے گا کہ اچھا دوبارہ سے جائے اور جا کر جو ہے وہ نیک عمل جو ہے وہ کر لے۔ اور پھر کیا ہے؟ حتیٰ، یہاں تک کہ، یعنی کبھی بھی واپس نہیں لوٹے گا انسان، کبھی بھی دوبارہ زندہ ہو کر نہیں آئے گا اس دنیا میں، حتیٰ یہاں تک کہ اذا، جب فتحت، کھول دیے جائیں گے، یاجوجا، یاجوج، و ماجوجا، اور ماجوج، وہم، اور وہ، من کل حدب ینسلون، ہر بلندی سے جو ہے وہ دوڑتے آئیں گے۔ یعنی یہ کب ہوگا کہ یاجوج اور ماجوج جو ہے وہ آئیں گے؟ کہ جب قیامت جو ہے وہ نزدیک ہوگی۔ اور پھر کیا ہے؟ وقتربا، اور قریب آ جائے گا، الوعد، وعدہ، یعنی قیامت کا وعدہ، یعنی یاجوج ماجوج جب نکل پڑیں گے تو پھر کیا ہے کہ اب قیامت جو ہے وہ قریب ہے۔ الحق، یعنی یہ سچا وعدہ، قیامت کے آنے کا وعدہ کیا ہے؟ یہ سچا ہے، جو کہ اب بہت قریب آ جائے گا۔ یاجوج ماجوج کا نکلنا بھی کیا ہے؟ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ فَإِذَا، تو اچانک ہی، یا وہ، شاخصتن، کھلی رہ جائیں گی، ابصار، آنکھیں، الذین، ان لوگوں کی جنہوں نے کفروا، کفر کیا، یعنی جب قیامت آئے گی اور یہ کہ اٹھایا جائے گا لوگوں کو، تو پھر کیا ہے کہ انسان جو کافر ہوں گے ان کی آنکھیں کیا ہیں؟ کھلی رہ جائیں گی۔ اب جب قیامت واقعہ ہوگی تو اس وقت صرف کافروں کی آنکھیں کھلی رہ جائیں گی، اس لیے کہ قیامت کب قائم ہوگی؟ جب اس دنیا پر اللہ کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا، سارے کے سارے کفار، فاسق اور فجار قسم کے لوگ ہوں گے۔ اور پھر کیا ہے کہ یعنی جسے کہہ لیں کہ ورسٹ ترین جو لوگ ہوں گے نا، وہ اس وقت موجود ہوں گے، تب جو ہے قیامت جو ہے وہ قائم ہوگی۔ اور اس وقت کیا ہے کہ جب کافر قیامت کو دیکھیں گے تب کیا کہیں گے؟ یا ویلنا، ہائے ہماری شامت، قد کننا، ہم تحقیق ہم تھے، فی غفلتن، غفلت میں، من ہذا، اس سے، یعنی اس چیز سے تو ہم ہمیشہ غفلت میں رہے کہ کبھی قیامت بھی آئے گی، بل کننا ظالمین، بلکہ ہم کیا تھے؟ ظالم تھے۔ یعنی بیسیکلی کیا ہے کہ ساری باتیں سمجھا دی گئیں کہ اصل دین تو کیا تھا؟ توحید کا دین تھا، کہ اللہ ایک ہے، اسی کی عبادت کی جائے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ تو اس چیز کے ساتھ جو بھی ایمان کے ساتھ نیک عمل کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی ایک ایک نیکی کا جو ہے اس کو اجر دیں گے۔ اور یہ صرف اونلی چانس ہے اس زندگی کا کہ انسان ایمان لائے اور عمل کر جائے۔ ایک بار انسان اس دنیا سے چلا گیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ لا یرجیون، پھر وہ کبھی بھی اس کو دوبارہ مہلت نہیں دی جائے گی کہ اب جاؤ ایمان لے آؤ اور عمل صالح کرو۔ اور حتیٰ، یعنی کب تک پھر اس کو دوبارہ اٹھایا جائے گا؟ کہ جب قیامت آئے گی اور پھر انسان جو کہ یعنی کفر پر رہا، تب وہ کیا ہے کہ صرف اور صرف یہ کہے گا کہ اوہ، میں تو ہمیشہ ساری زندگی کیا رہا؟ غفلت میں رہا۔ یعنی یہ جو قیامت، یہ جو اتنی بڑی حقیقت ہے، اس کے معاملے میں کیا تھا کہ میں ہمیشہ غفلت میں رہا۔ اور یہ غفلت کیا تھی؟ بل کننا ظالمین، ہم نے خود ہی اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ تو انشاءاللہ یہیں پر جو ہے لیسن جو ہے وہ اینڈ کرتے ہیں، آج کی کلاس جو ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں بہت اچھے سے اپنی آیات کو سمجھنے والا اور ان پر عمل کرنے والا بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز کی بھرپور توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی کو، اپنی اس مہلت کو جو ہے اچھے طریقے سے جو ہے وہ استعمال کر سکیں، اور اس میں بھرپور جو ہے وہ نیکیاں کر سکیں ایمان کے ساتھ۔ آمین ثم آمین۔
اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ